और काफी जगह है, आप लोग अगर इस तरफ आ जाए तो अभी बहुत जगह बन सकती है। नारे तकबीर, नारे रिसालत, या रसूल अल्लाह, ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، هو رب الشهداء والصديقين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، خاتم النبيين، رحمة للعالمين، سيدنا ومولانا أبي القاسم محمد. وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين المنتجبين الميامين المكرمين، سيما للإمام المنتظر والحجة الثانية شرح الجل الله أم العلفرج، ولعنة الله على أعدائهم أجمعين. أما بعد، فقد قال الله عز وجل في كتابه المبين وقرآنه المتين وقرآنه المجيد، بسم الله الرحمن الرحيم: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. क्योंकि आज की रात वीक एंड में मानी जाती है, इसलिए मेरा एक अंदाजा है कि बाद मोमिनीन बल्कि शायद खासी बड़ी तादाद में ऐसे मोमिनीन होंगे जो इससे पहले की मजालिस में नहीं आए होंगे और शायद बाद में भी ना आ सके, तो उन्हें ये समझ में आ सके कि मैं किस उनवान पे बात कर रहा हूं और आखिर आज मैंने सूरह अहज़ाब की इतनी मशहूर आयत की तिलावत क्यों की है। इस साल यानी 1432 हिजरा इस पहले अशरे की मजालिस के लिए हमारा उनवान था विलायत, और विलायत के उनवान को दो हिस्सों में तकसीम किया गया था। अगर पहले वाले हिस्से की इतनी जरूरत नहीं, जब से हम इस दुनिया में आते हैं उस वक्त से लेके मरते दम तक उस पहले वाले हिस्से को हम सुनते रहते हैं कि आखिर इस्लाम में विलायत की इतनी अहमियत क्यों, कि जो आयत पहले 4 दिन मुसलसल तिलावत की गई और आपने जिंदगी भर उसको सुना, वह इन दम तक अल्फमा बदलख का रिसाल अभी, मगर तुमने पैगाम विलायत ना पहुंचाया तो समझो कार्य रिसालत में कुछ अंजाम न दे। तो आखिर इस्लाम में इस विलायत की इतनी अहमियत क्यों, मुख्तलिफ पहलुओं से इस मसले को वाज़ेह किया जा चुका, और अब उनवान का दूसरा और एक तरह से असल हिस्सा शुरू हो रहा, और वो ये है कि लेकिन ये विलायत है क्या जिसकी इस्लाम में इतनी ताकीद आई कि सरदार अंबिया की सारी जिंदगी की रिसालत की मेहनतों, कुरान ये कहे कि अगर ये पैगाम विलायत ना पहुंच जाए तो फमा बल्लग का रिसालत का, तो ये है क्या चीज विलायत। और एक जुमला जो मैंने पहले 4 दिन रोजाना अर्ज किया कि देखिए मिक्सअप ना कीजिएगा दो मुख्तलिफ बातों, मोहब्बत अलग चीज है और विलायत अलग चीज। इस्लाम जब से आया उस दिन से ही मोहब्बत अहले बैत का हमसे तकाजा किया है, कुल ला सअलुकुम अलैहि अजरन इल्ला मवद्दता फिल कुर्बा बहुत शुरू किया है, और वजीर खुम के मैदान
محبت کا تقاضا نہیں کیا جا رہا ہے، وہاں ولایت کا تقاضا کیا جا رہا ہے. محبت میں بیعت نہیں کروائی جاتی ہے، ولایت میں بیعت کروائی جاتی ہے. اس لیے میدان غدیر اللہ کے رسول نے خالی اعلان ولایت نہیں کیا، 3 دن تک قیام بھی کیا. اور اس 3 دن کے قیام کا ایک ہی مقصد تھا کہ ایک انڈیویجول کو، ایک انڈیویجول کو 1,20,000 بلایا جاتا اور علی کے ہاتھ پر اس کا ہاتھ رکھ کر بیعت کروائی جاتی. محبت الگ چیز ہے، ولایت الگ چیز. یہاں پہ صرف ایک جملہ میں اس لیے عرض کر کہ بعض اوقات بعض صاحبان ایمان اس عنوان پر یا اس سبجیکٹ پر بہت ناراض ہوتے ہیں جو کل رات کی مجلس کا عنوان بن گیا ہے کہ 3 دن پر اللہ کے رسول جو بیعت کروائی اور ایک ایک آدمی کو آ کر بیعت کرنا، حتیٰ یہ کہ لیڈیز کو بھی اس سے ایگزمپٹ نہیں کیا گیا، طریقہ بدلا گیا. وہاں مسئلہ محرم و نامحرم کا، طریقہ بدلا گیا کہ بیعت کا طریقہ کچھ اور ہوگا لیکن بیعت کرنا ہے. اس میں مسلسل 3 دن تک یہ عمل جاری رہا، رات کی نیند بہت مختصر اس کو چھوڑ، صرف اور صرف اس وقت بیعت کے سلسلے کو روک دیا جاتا. جب وقت نماز آتا تھا بیعت کی جا رہی ہے، میرے مولا کے ہاتھ پر ہاتھ رکھ کر علی کی ولایت کا اقرار بھی کروایا جا رہا ہے، علی کی ولایت کو تسلیم بھی کروایا جا رہا ہے، لیکن جب وقت نماز آتا ہے یہ سلسلہ روکا جاتا. ایک بار سارا مجمع مل کے نماز ادا کرتا ہے، جب نماز ختم ہوتی ہے پھر یہاں سے ولایت کے سلسلے کو کاٹا گیا تھا، وہیں سے جوڑا گیا. تو خود غدیر خم جیسے اہم میدان اور ولایت جیسے اہم پیغام میں، پوری رسالت کی بنیاد ولایت پر بن رہی، اس میں جہاں وقت نماز آیا ہے وہاں ایک بار سلسلہ بیعت کو روکا جا رہا، یہ بتایا جا رہا کہ یہ نماز جیسا فریضہ کتنا اہم ہے. لیکن کل میں نے عرض کیا تھا کہ نماز خود اعلان ولایت ہی کی ایک شکل ہے، کہ جب پوری نماز آپ کی روک دی جاتی جب تک کہ آپ اللہم صلی علی محمد و آل محمد کہیں گے نہیں، یہ نماز مکمل نہیں. اور جب تک کہ نماز مکمل نہیں ہے وہ نماز آسمان کی جانب جا کے قبول نہیں. بلکہ اگر کوئی درود پڑھنے کو بھی تیار ہے، نماز کا درود، اور رک جائے اللہم صلی علی محمد پر، جیسے آج کل بہت سارے لوگ یہاں پہ رک جاتے، عام زندگی میں وہ جتنا بھی اپنے آپ کو آزاد سمجھے نماز ان کی مکمل نہیں. تو اب یہ خود نماز کی قبولیت اور نماز کی صحت اور نماز کا مکمل ہونا جب آل محمد کے لفظ کے اوپر منحصر، تو خود اس میں ایک پیغام ہے ولایت اہل بیت کا. اور یہ نماز بہترین بہترین اور بہترین ٹریننگ ہے ولایت کی. ولایت ہے کیا؟ سوال پھر وہ آ گیا، ولایت ہے کیا جس کی بہترین ٹریننگ نماز. اور 2 دن ایک جملہ میں نے عرض کیا، جو نئے لوگ آئے ہیں ان سے معذرت، تھوڑی تھوڑی باتیں شروع میں ان کی سمجھ میں نہیں آئی، لیکن 2 دن میں نے جملہ عرض کیا کہ ولایت کا اعلان اسی مجمع میں مزہ آتا ہے جو ابھی حج کر کے آ رہا. پیغمبر نے غدیر خم کے میدان ولایت کا اعلان اس مجمع میں کیا، یہ حجیوں کا مجمع، مزہ بھی اسی میں آتا. کیوں؟ بس یہاں سے ولایت کی تاریخ شروع ہونے والی ہے. پھر اب کر محبت ولایت، گرچہ مکمل محبت ہی اگر سمجھ میں آ جائے تو شاید مجھے یہ جملہ جو بعض اوقات ذرا سا توہین کا جملہ لگتا، مجھے خود یہ جملہ کہتے وقت یہ احساس ہوتا ہے کہ کہیں سننے والے یہ نہ سمجھے کہ میں محبت اہل بیت کے رتبے کو کم کر رہا ہوں. میں محبت اہل بیت کے رتبے کو کم نہیں کر رہا ہوں، میں ولایت کی اہمیت کو بتانا چاہ رہا ہوں. لیکن اگر صحیح معنوں میں محبت سمجھ میں آ جائے، اچھا اب اتنی مشہور روایت ہے، آپ حضرات کے قیمتی وقت اتنی مشہور روایت کی وجہ سے صرف کرنے کا دل تو نہیں چاہ رہا، لیکن بہرحال اس روایت کے ساتھ ایک ٹریجڈی ہو گئی، اس روایت کے ساتھ ایک ظلم تو نہیں کہوں گا، لیکن ایک ادمیہ یہ پیش آیا کہ اتنی مشہور روایت
کہ میں روایت شروع کروں گا مجمع میں بیٹھا ہوا چھوٹا سا بچہ بھی کہتے کہ مولانا یہ تو ہم نے اتنی بار سنی ہوئی مگر پوری روایت سنی ہوتی تو مجھے یہ روایت پڑھنے کی ضرورت پیش نہ آتی. آج خود اس روایت کے دو حصے کر دیے. آدھی روایت پڑھی جاتی ہے اتنی کہ بچہ بھی کہے کہ میں نے سن لی, اور آدھی روایت چھوڑ دی جاتی ہے اس طرح سے کہ بڑے بڑے کہتے کہ آج تو ہم نے پہلی بار روایت کا یہ حصہ سنا. جب روایت ایسی کہ صاف پتا چل رہا کہ آدھی روایت جو ہمارے درمیان مشہور ہے وہ کسی اور کے بارے میں, اور روایت کا جو حصہ ہمارے بارے میں ہے وہی ہمارے یہاں غیر مشہور ہے. اب وہ مشہور روایت بہت جلدی جلدی شروع کے حصے سے گزرنا چاہتا ہوں تاکہ آپ حضرات یہ بھی احساس نہ ہو کہ آج کے مجلس کو مولانا نے وہی پرانی بات پڑھ. مسجد النبوی ہے, اللہ کے رسول تشریف فرما ہے, اصحاب رسول کا ایک مجمع, اور اتنے میں پیغمبر نے ایک بار سوال کرنے والوں کو روک دیا. پیغمبر کے پاس جب لوگ آتے ہیں تو سوال و جواب کا سلسلہ جاری اور روک دی اور کہا کہ تم تو اس سے سوال کرتے رہتے ہو, آج میں تم سے کچھ پوچھنا چاہتا ہوں. یاد آ گئی آپ کو مشہور روایت کہ بھائی یہ بتاؤ کہ تم میں وہ کون آدمی ہے کہ جو پورا سال روزہ رکھتا ہو, روزے کا ثواب لیتا ہو, وہ کون ہے جو ساری رات عبادت کا ثواب لیتا ہو, وہ کون ہے جو روزانہ پورے قرآن کے ختم کا ثواب لیتا ہو. اب اسلام کا ابتدائی زمانہ, اور اگر آج کل کے لوگوں سے بات کریں تو وہ کہیں گے کہ وہ زمانہ ہے جب لوگوں کے پاس ٹائم بہت ہوتا, ٹائم زیادہ ہوتا ہے تو عبادت بھی زیادہ کی جاتی, ہمارے پاس تو ٹائم ہی نہیں ہے. اصول رسم میں لگے ہوئے ہیں, اس سے جو ٹائم بچ جاتا تو ٹیلی ویژن اس کا دیکھنا بھی ضروری. آج تو وہ منزل آ گئی ہے کہ ٹی وی اتنی اہم نہیں ہے جتنا ٹی وی اہم ہے, لیکن اس عبادت کی انتہا والے زمانے پیغمبر خود موجود, پورا مدینہ تقدس اور عبادت کے ماحول میں بھنگا ہوا, لیکن اس ماحول میں بھی پیغمبر نے جو کرائیٹیریا سامنے رکھا, نہ صرف یہ کہ کوئی آدمی اپنے آپ کو اس کے برابر نہیں سمجھ رہا بلکہ دل میں خیال بھی کر رہا کہ ہم تو نہیں ہیں, کیسا کوئی آدمی ہو بھی نہیں سکتا, انسان ہو اور ہر رات عبادت, انسان ہو اور ہر دن روزہ, انسان ہو اور روزانہ پورا قرآن کا ختم, ممکن ہی نہیں. وہ جنات میں سے ہو تو الگ بات ہے, کوئی فرشتہ ہو تو الگ بات ہے, انسان کے لیے ممکن نہیں. مگر جس کو لوگ ناممکن سمجھ رہے ہیں, ایک بار آواز آئی آنا یا رسول اللہ, آئے اللہ کے رسول میں ہوں آپ کی باتوں پہ عمل کرنے والا. بچہ بھی کہہ رہا ہے کہ ہم کو معلوم ہے کہ وہ سلمان فارسی پڑھے گی, 250 سال کا بوڑھا سلمان کھڑا ہوتا اور کہتا ہے کہ میں ہوں اللہ کے رسول, خالی سوال کا جواب نہیں چاہیے تھا, ورنہ ایک بار سلمان کی جانب نہیں مڑتے اور یہ نہ کہتے کہ سلمان تم نے کیسے کہہ دیا. اچھا مجمع کو بھی دیکھ رہے ہیں, مجمع بھی بڑا بے چینی محسوس کر رہا, سلمان نے یہ بات کیسے کہہ دی, ہم نے تو کتنی مرتبہ دن میں سلمان کے ساتھ بیٹھ کے کھانا کھایا اور وہ کہہ رہے ہیں کہ میں ہمیشہ روزے سے رہتا ہوں, اور سلمان نے کیسے کہہ دیا میں ہر رات کو عبادت کرتا ہوں, ہم نے تو کتنی راتیں سلمان کو سوتے دیکھا اور پورا قرآن روزانہ ختم, ہم نے تو دن میں کتنا بڑا حصہ سلمان کے ساتھ گزارا کہ اس کے بعد تو قرآن کا سوال ہی نہیں پیدا ہوتا کہ ختم ہو. یا رسول اللہ کس لیے؟ پیغمبر نے کہا سلمان ہی صفائی پیش کرے. چنانچہ ایک مرتبہ اللہ کے رسول مڑے, سلمان کس لیے؟ دیکھیے اب تک گفتگو ہمارے بارے میں نہیں لگ رہی, اندازی روایت کا ایسا کہ سلمان سے پوچھا گیا کس لیے, سلمان جواب دے رہے ہیں اور جواب سے لگ رہا ہے کہ ہم سے بات نہیں کر رہے, عام لوگوں سے کہ جن کو سلمان پر اعتراض. یا رسول اللہ آپ ہی نے تو ایک مرتبہ ارشاد فرمایا کہ اگر کوئی وضو کر کے سو جائے تو اس کی ساری رات کی عبادت کا ثواب ہے, میں ہر رات کو سونے سے پہلے وضو کرتا ہوں, اور آپ ہی جو قرآن لے کر آئے اس میں ہے نا کہ من جاء بالحسنۃ فلہ عشر امثالہا, ایک نیکی کرو 10 گنا اجر پاؤ, میں ہر مہینے میں 3 روزے رکھتا ہوں, 30 گنا اجر پا کے پورا مہینہ روزے کی حالت میں ہے. آپ ہی نے کہا کہ قل ھو اللہ کا سورہ ایک تہائی قرآن ہے, ایک بار پڑھو گے تو 1/3 کا, 2 بار پڑھو گے 2/3 کا, 3 بار پڑھو گے پورے قرآن کا ثواب ملے گا. میں دن میں کسی نہ کسی موقع پر 3 بار قل ھو اللہ پڑھ کر روزانہ کل قرآن کا ثواب لیتا ہوں. مجمع ٹھنڈا ہو گیا اور یہاں پہ ایک جملہ میں اپنی طرف سے بڑھا دیتا ہوں, وہ روایت میں نہیں ہے کہ یہ مجمع
جو سلمان کی ایک بات سن کے ٹھنڈا ہو گیا اب کسی کے پاس اعتراض نہ رہا جو سلمان کے ایمان کو نہ پہچان سکا وہ کل ایمان کی معرفت جا حاصل اور اگر میں اس جملے ذرا سا پھیلا دوں تو صاحبان ایمان سے بھی میں ایک بات کہتا ہوں اور وہ یہ ہے کہ یقیناً اللہ کے رسول کا فرمان برحق کیا ہے علی کائنات میں کسی نے تیری معرفت حاصل نہ کی سوائے اللہ کی اور میرے معرفت علی خالی اس مجمع کے بس کی بات نہیں ہے اس کے بس سے باہر نہیں ہے باہر ہے صاحبان ایمان صحیح معنوں میں تو صاحبان ایمان بھی علی کو نہ پہچان سکے اور کیسے پہچانیں گے سوائے رسول کے غیر خدا سوائے رسول کے کوئی علی کی معرفت حاصل نہیں کر سکتا لیکن ایک بات میں ضرور عرض کروں کہ علی کے دو فضائل ایسے جنہیں ہم علی کی بڑی فضیلت سمجھتے ہیں وہ فضیلت تو ہیں مگر یہ خیال کرنا کہ یہ علی کی سب سے بڑی فضیلت ہے ایک کیونکہ کل بیان ہو چکا علی کا کعبے میں پیدا ہونا ہم یہ سمجھتے ہیں کہ یہ علی کی بہت بڑی فضیلت کل تفصیل آ چکی یہ علی کی فضیلت نہیں ہے یہ کعبے کی فضیلت اور دوسرا جو ہمارے پاس اب فضائل مولا کے حوالے سے جملہ ہی آتا ارے میرا مولا وہ ہے کہ جس کے چہرے کو دیکھنا ہی بات النظر الى وجه علی عبادت علی کے چہرے کو دیکھنا عبادت ہے یقیناً یہ فضیلت ہے علی کی لیکن اس کو یہ نہ سمجھیے کہ علی کی سب سے بڑی فضیلت کچھ اور چیزوں کو دیکھنا بھی عبادت ہے جس کا بیان میں نہیں کر خانہ کعبہ کو دیکھنا عبادت قرآن کو دیکھنا عبادت علی کے چہرے کو دیکھنا اگر ہم علی کی سب سے بڑی فضیلت سمجھ رہے ہیں صحیح نہیں آپ اندازہ کریں صرف ایک جملے سے بات چلی تھی کہ سلمان جس مجمع کے سامنے بات کی وہ ایک سلمان کے ایمان کو نہ پہچان سکا لیکن اب میں اس مجمع کے سامنے بات کر رہا ہوں جو سلمان کے ایمان کو تو جانتا ہے لیکن کل ایمان کوئی اور ہی شے علی کی فضیلت چہرے کو دیکھنا عبادت ہے یقیناً یہ فضیلت لیکن میرے مولا کی صحیح فضیلت سمجھنا ہے تو خیبر کے میدان میں چلیے خیبر کا میدان ایک عجیب میدان جس کے بارے میں یہ جملہ کہا جائے تو غلط نہیں کیا لوگ اتنے آگے کے باہر بیٹھنے لگے یہاں جگہ آپ کو نظر آ رہی ہے میری تو آئی سائز کچھ ویک ہے تو بسم اللہ آپ حضرات بہت بہت زیادہ زحمت میں بھی نہ بیٹھے کہ میرا بیان ایک گھنٹے سے کراس کر رہا ہے لیکن اگر یہاں کوئی جگہ ہے اگر پیچھے کوئی جگہ ہے اگر یہاں کوئی جگہ تو ایک ایک مومن آتا جائے ہر ایک کو ثواب اور صفِ اللہ کے سامنے بیٹھنے کا ثواب مل جائے آپ کا بھی ثواب پڑھے گا درمیان تقریر مجھے دوبارہ رکنے کی ضرورت پیش نہ آئے تو جگہ دیجیے اپنے مومن بھائیوں کو اور باقی لوگ اتنی دیر میں درود کا ثواب حاصل جس کے اثرات آج تک امت مسلمہ پہ پڑ رہے ہیں خیبر کا انتقام اب تک لیا جا رہا خیبر کے حوالے سے بہت ساری اور بھی باتیں ہیں جس انداز سے آپ خیبر سنتے میں تو عام طور پہ اس انداز سے پڑھ بھی نہیں پاتا بوڑھا آدمی ہوں بوڑھے آدمی کا خیبر میں کوئی کام نہیں لیکن اس وقت وہ ایک جملہ آپ کے سامنے بیان کرنا جو آپ سنتے تو بہت لیکن اس میں کبھی اس انداز سے غور کی جو جس علم اسلامی کا میں شاگرد میرا زیادہ رجحان یا زیادہ شوق علم فقہ بس ایک بات کہہ رہا ہوں خیبر کا میدان وہ مولا نے فتح کر لیا اور اس انداز سے کہ علی کے ہاتھ میں باب خیبر مسلمان دوڑے دوڑے رسول کے پاس آ رہے یا رسول اللہ خیبر کا وہ دروازہ جسے کھولنے کے لیے 40 آدمی چاہیے ہوتے آج وہ علی کے ہاتھ میں علی کے ہاتھ میں خیبر کا دروازہ ہی نہیں ہے اس کے اوپر لشکر اسلامی کو بھی سوار کرا کے وہ خندق پار کرائی جا رہی پیغمبر نے مسکرا کے کہا تم علی کے ہاتھوں کی بات کر رہے ہو
علی کے پیروں کو بھی جا کے دیکھو. آپ نے سنا ہے یہ لوگ دیکھا کہ علی کے پیر بھی زمین پہ نہیں, مگر یہاں پہ جو بات میں کہنا جا رہا ہوں وہ یہ, علی کے پیروں کو دیکھو. لفظ دیکھو جو ہے نا ایک آرڈر ہوتا, جسے عربی میں کہتے ہیں صیغہ امر, حکم دیا جا رہا. رسول کہہ رہے ہیں جاؤ جا کے پیروں کو دیکھو. اور ایک اصول یاد رکھیے گا, رسول جب کبھی حکم دے گا یا واجب ہوتا ہے یا مستحب ہوتا ہے. واجب ہو تو وہ بھی عبادت ہے, مستحب ہو تو وہ بھی عبادت ہے. خالی علی کے چہرے کو دیکھنا عبادت نہیں ہے, علی کے تو پیروں کو دیکھنا بھی عبادت ہے. علی سلمان کے ایمان کو نہ پہچاننے والے تو وہ تھے, لیکن علی بھی صحیح معنوں میں علی کے بارے میں داغ ادا نہیں ہوا. علی وہ ہے چہرے کو دیکھنا عبادت, ہاتھ کو دیکھنا عبادت, پیر کو دیکھنا عبادت, علی کا ذکر کرنا عبادت, علی کی محبت دل میں رکھنا عبادت. اس میں سے کوئی جملہ میرا ہی نہیں. وہ بھی بہت مشہور روایت کہ خود ام المومنین حضرت عائشہ نقل کرتی ہیں کہ ایک دن میرے پاس اللہ کے رسول بیٹھے, میرے بابا بھی آ گئے اور علی بھی آ گئے, اور ہم سب کے درمیان پیاروں کے درمیان بات کی شروع. یہ ان سے بات کرتے ہیں تو کبھی وہ ان سے بات کرتے ہیں تو وہ ان سے بات کرتے ہیں, کہ ایک بار میں نے ایک عجیب بات محسوس کی, میرا بابا کسی سے بھی بات کر رہا لیکن نگاہیں اس کے صرف اور صرف علی کے چہرے پہ جمی رہتی. یہ بڑا عجیب انداز کہ بات کس سے کی جا رہی ہے, دیکھا اس کو جا رہا. چنانچہ حضرت عائشہ نے اپنے باپ حضرت ابو بکر صدیق سے ایک مرتبہ سوال کیا کہ بابا جی آپ کیا کر رہے ہیں. باپ جواب دیتا ہے اپنی بیٹی کو کہ بیٹی مسئلہ یہ ہے کہ میں نے اللہ کے رسول سے سنا تھا, النظر الی وجه علی عبادہ, علی کے چہرے کو دیکھنا عبادت ہے, تو میں چاہ رہا ہوں کہ بات کسی سے بھی کروں, عبادت کا ثواب لیتا جاؤں. خود حضرت عائشہ بیٹی باپ سے کہتی ہے بابا آپ نے خالی اتنا سنا ہے, میں نے تو پیغمبر سے یہ بھی سنا ہے کہ ذکر و علی عبادہ, علی کا تذکرہ کر دو وہ بھی عبادت ہے. پیغمبر مسکرا کے کہتی کہ تم باپ بیٹی نے فقط اتنا سنا ہے, میں نے تو یہ بھی کہا ہے حب و علی عبادہ, دل میں علی کی محبت رکھ لو, یہ بھی سب سے بڑی عبادت ہے. تلواریں ہمارے خلاف نہیں چلی, بنو عباس نے ہمارا خون کو نہیں بہا, خالی خلافت عثمانیہ کے دور میں ہم کو ٹارچر نہیں کیا تھا. آج بھی جا کے دیکھیے کوئٹہ میں کیا ہو رہا ہے, پارا کنار میں کیا ہو رہا ہے, ڈی آئی خان میں کیا ہو رہا ہے, عراق میں کیا کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے, ایران کی جانب کس طرح سے توجہات ہو رہی ہے, لبنان میں کیا ارادے کیے جا رہے ہیں. تو اب یہ جو جملے میں نے کہے یہ دو چار آپ شاید یہ سمجھو کہ مولانا بھول گئے کہ کہاں تک بات کی تو کہیں اور چلے گئے, نہیں. میں کہہ رہا ہوں کہ جس کے سامنے پوری تاریخ ہے اسلام, پیغمبر کی حدیث کو وہ ایک اور انداز سے بھی سمجھ سکتا. یہ جو رسول نے حدیث ارشاد فرمائی نا, ایک نہیں دو نہیں تھی, ایک حدیث کی روایت حضرت ابو بکر نے کی, ایک روایت ام المومنین حضرت عائشہ نے کی, اور آخری حدیث خود پیغمبر نے ان دونوں کے سامنے بیان کی. یہ جو تین حدیثیں آئیں فضائل اپنی جگہ, اس میں پوری تاریخ اسلام جمع ہو گئی. اللہ کا رسول قیامت تک کے حالات کو دیکھتے ہوئے بیان کر رہا, اور قیامت تک کے حالات ان حدیثوں میں کیسے آ گئے, وہ ایسے آ گئے کہ پیغمبر عادل خدا کے معصوم نمائندے, اللہ کل رحمت ہے, یہ رحمت للعالمین اس کے نمائندے. یہ ایسا نہیں کر سکتے کہ ایک کو کچھ دے اور دوسرے کو محروم کرے. لیکن کیا اللہ کا رسول اگر اتنا کہہ کے خاموش ہو جاتا کہ علی کے چہرے کو دیکھنا عبادت, تو بعد والے لوگ یہ شکوا نہیں کرتے کہ یا رسول اللہ جتنی عبادتیں آپ نے بتائی وہ ہر ایک کے لیے برابر ہیں, چاہے وہ آپ کے زمانے میں ہو چاہے وہ ہزار سال بعد. نماز وہ بھی پڑھ سکتے تھے ہم بھی پڑھتے ہیں, قرآن وہ بھی پڑھ سکتے تھے ہم بھی پڑھتے ہیں, روزہ وہ بھی رکھتے تھے ہم بھی رکھتے ہیں, حج وہ بھی کرتے تھے ہم بھی کرتے ہیں, ساری عبادتوں کے ثواب میں آپ نے ہم کو شریک کیا. یہ کیا کہیں علی کے چہرے کو دیکھنا عبادت؟ ہم تو علی کے بعد پیدا ہوئے, ہم یہ عبادت کیسے حاصل کریں؟ اچھا ایسا بھی نہیں کہ اپنی بس پر ہمارا کوئی کنٹرول یا اختیار ہو کہ جی ہم اپنی مرضی سے بعد میں پیدا ہوئے, تو جب مرضی اختیار کی تو محروم ہو جاؤ. وہ تو اللہ نے جب بھیجا آ گیا, جب بلائے گا جانا پڑے گا. وہ ساری
زبان درازیاں اور ساری انسان کی طاقت صداقت لسانی اور ساری بحث اور سارا گھمنڈ اور سارا غرور ختم ہو جائے گا جب بلاو آئے گا جانا ہی پڑے تو اللہ کے رسول جس چیز میں ہمارا اختیار نہیں اس میں ہمیں کیوں محروم کیا گیا علی کے زمانے میں 63 سال تک جو لوگ تھے یہ علی کے چہرے کو دیکھنا عبادت کعبے میں ولادت سے لے کر مسجد کوفہ میں ضربت اور اپنے گھر میں شہادت تک لیکن ہمارا کیا قصور انبار میں پیدا ہوا تو رحمت پروردگار کا نمائندہ رحمت للعالمین مسکرا کے کہے گا میں سب کو دینے آیا ہوں کسی کو محروم کرنے نہیں آیا ہوں جو علی کے زمانے میں ہے علی کے چہرے کی زیارت کرے اور ثواب لے لے تم بعد میں آؤ تم عبادت تم علی کا چہرہ نہیں دے سکتے کوئی بات نہیں ہے ذکر و علی عبادہ جمع ہو جایا کرو علی کا ذکر کر لیا کرو تمہیں وہی عبادت کا ثواب ملے گا مگر ایک بات جو میں نے کوئٹہ سے لے کے ڈی آئی خان سے لے کے عراق سے لے کے لبنان تک کی بات کی وہ زمانہ جو بنو امیہ کا گزرا جہاں ذکر علی بھی ممکن نہیں تھا باپ بھی محب علی ہے بیٹا بھی محب علی باپ کو بیٹے سے کوئی بات کہنا گھر کو خالی کروایا جائے گا سارے قنیزوں اور غلاموں کو کسی بہانے سے باہر بھیجا جائے گا دروازے پر لاک کیا جائے گا کھڑکیوں پر وہ کرٹن ڈالے جائیں گے پھر بھی باپ بیٹے کے سامنے نام علی نہیں لے سکتا فریب بلائے گا اس کے کان پہ منہ رکھے گا اور اس کے بعد بھی علی کا نام نہیں ہوگا علی کی جو بات کہنا ہے ابو زینب کے حوالے سے کہا جائے گا زینب کے بابا نے یہ کہا ہے تو اس دور کے لوگ جہاں دیواریں بول رہی ہیں جہاں گھر کی تنہائی کے اندر سے بھی آدمی کی نام علی لینے پر قتل کیے جانے کا امکان میسا میں کمات حبیب ابن مظاہر وہ ایک گروہ کے تھے آج حبیب کے مسائب آئیں گے تو میسم تمام رشید حجری ان سب کی زبانیں کٹی نام علی لینے پر تو آج سوال یہ کہ یہ لوگ کیا کہیں گے یا رسول اللہ ہم پر تو ڈبل ظلم ہوا ایک تو ایسے ظالم کا زمانہ ملا جو علی کا نام نہیں لینے دیتا اور پھر آپ نے جو ثواب عطا کیا تو وہ ان لوگوں کو عطا کیا جو ذکر علی کر رہے ہمیں تو ذکر علی بھی نہیں کرنے دیا جا رہا تو ایک بار اللہ کا رسول مسکرا کے کہے گا نہیں نہیں محروم تم بھی نہیں رہو گے جو علی کے زمانے میں ہے علی کے چہرے کی زیارت کرے عبادت کا ثواب لے جائے جو بعد میں آیا ہے علی کا ذکر کرے عبادت کا ثواب لے جائے اور جو ایسے تقیے کے ماحول میں ہے کہ ذکر علی بھی ممکن نہیں ہے وہ دل میں علی کی محبت رکھ لے اور پوری عبادت کا ثواب لے جائے پیغمبر نے آنے والے قیامت تک کے زمانے کے حالات کو سمیٹ دیا ہی تین حدیثوں مگر محبت علی دل میں رکھ لو تمہیں عبادت کا ثواب ملے گا عبادت کا ثواب ملے گا لیکن حق علی خالی اس سے ادا نہیں ہوگا سلمان کی روایت کو مکمل کرتا ہوں سلمان کی معرفت نہ رکھ سکے یہ کل ایمان کو کیا پہچانے آج یہ کل ایمان کے جانے والے سلمان بیٹھ جانا چاہیے 250 سال کے بوڑھے سلمان تھک گئے تم نے پیغمبر کے سلام کا جواب دیا سوال کا جواب دیا پیغمبر نے مجمع کے اعتراض کو تم تک پہنچا دیا تم نے اس اعتراض کا بھی جواب دے دیا ختم بس اب بیٹھ جاؤ نا اب کیوں کھڑے ہو نہیں سلمان نے گفتگو آگے بڑھا دی اور اب کسی نے سوال نہیں کیا ہے سلمان بغیر سوال کے گفتگو آگے بڑھا رہے ہیں لیکن صاف لگ رہا ہے کہ اب تک غیروں سے بات کی اب اپنوں سے بات ہو رہی ہے غیروں کو اپنی معرفت کرا رہے تھے اپنوں کو علی کی معرفت کرا رہے ہیں ایک مرتبہ کہا اور یا رسول اللہ وہ جو آخری جملہ تھا نا کہ قل ھو اللہ فن فن قرآن کہا کہ یا رسول اللہ مجھے یہ بھی یاد اب دیکھیے سنایا ان کو بھی جا رہا ہے لیکن ہمیں بھی بتایا جا رہا ہے کہ آپ نے ایک بار میرے مولا کو دیکھ کے فرمایا تھا یا علی مسلوں کا مسل توحید فی القرآن یعنی وہ مثال ہے جو قرآن میں توحید کے سورے کی قل ھو اللہ کے سورے کی ہے قل ھو اللہ کی کیا مثال ایک بار قل ھو اللہ ون تھرڈ قرآن دو بار قل ھو اللہ ٹو تھرڈ قرآن تین بار قل ھو اللہ پورا قرآن مجھے یاد ہے آپ نے علی کو دیکھ کر ایک بار کہا تھا کہ اے علی جس نے زبان سے تیرا تذکرہ کیا اسے ایک تہائی ایمان مل گیا اور جس نے دل میں بھی تیری محبت رکھی اسے دو تہائی ایمان ملا ابھی پورا ایمان نہیں ملا اور جس نے زبان سے تیرا ذکر کیا دل میں تیری محبت کی اور ہاتھ پیروں سے تیری سیرت پہ عمل کر کے دکھایا اسے پورا ایمان حاصل ہوا تو پورا
الاسلام مولانا ذوالفضل رضوی صاحب کا اخلاص ہے کہ یہاں پہ فضائل علی پر بھی نعرے لگے اور سیرت علی کی بات آئی تب بھی مجلس سناٹے کے عالم میں نہیں آیا بلکہ اس نے بھی نعرے لگوائے اور لگائے. وہ یہی جذبہ غزیر خم کا پیغام ہے کہ محبت علی صحیح معنوں میں سمجھو, صحیح معنوں میں سمجھو تو محبت علی بھی مکمل اس وقت ہوتی ہے جب اس علی کے جس علی کے دیوانے ہو, جس علی کے مولائی ہو, جب جس علی کے نام سے جان قربان کرنے والے ہو, دل بھی اس کا نام لے, زبان پر بھی اس کا نام آ جائے. ہمارے ایک شعر بھی, زبان کے ساتھ دل بولا مگر زبان اور دل کے ساتھ آنکھ بھی بولے, کان بھی بولے, ہاتھ پاؤں بھی بولے, یہ بھی کہیں کہ ہم علی والے کے جسم کے اعضاء ہیں, آنکھیں بتا رہی ہوں کہ یہ عام آدمی کی آنکھیں نہیں ہیں, یہ علی کے مولائی کی آنکھیں ہیں, کان گواہی دے رہے ہوں یہ عام آدمی کے کان نہیں ہیں, یہ علی کے مولائی کے کان ہیں, اس لیے کہ میں نے تو دنیا میں یہاں تک دیکھا. آدھی مثال دے رہا ہوں, غلط مثال دے رہا ہوں, ناقص مثال دے رہا ہوں, لیکن دے رہا ہوں. میں نے تو یہاں تک دیکھا کہ جب آدمی کسی سے ذرا محبت کرنے لگتا تو خود بخود جس سے محبت کر رہا ہے وہ کچھ نہیں کہے گا, وہ کچھ نہیں کہے گا, خود بخود ویسا جیسا بننے کی فکر کیا کرتا ہے. اگر کسی گلوکار سے محبت ہو گئی وہ محبت کر رہا ہے ہی کہ نہیں, بالک بات اسی کی طرح سے لمبے لمبے بال, اسی کی طرح سے وہ ایک خاص اسٹائل کی ٹی شرٹ یا بنیان, اسی کی طرح کا لباس. کسی کھلاڑی سے محبت ہو گئی اسی کی طرح سے بیٹ گھمانے کی عادت, ریسلر سے محبت ہو گئی اسی کی طرح سے پنچ مارنے یا کچھ چلانے, چاہے نہ آتا ہو کچھ کرنا, لیکن آدمی خود بخود نقل کرنے لگتا ہے جس سے محبت کی جاتی. اور جتنی خالص محبت ہوتی ہے خالص, اتنا زیادہ کاپی کرنے اور نقل کرنے کا جذبہ بڑھتا جاتا. دنیا میں سب سے خالص محبت بیٹے کو اپنے اولاد کو اپنے والدین سے ہوگی, جو چھوٹے بچے جب تک وہ معصوم ہیں. پتا نہیں کس نے کہا تھا بچوں کے بارے میں کہ بچے بہت پیارے ہوتے ہیں, نرسری ہے اللہ, بچوں کو دیکھ کے یقین آتا ہے اللہ کی دنیا سے مایوس نہیں ہو, لیکن ایک ہی پرابلم ہے کہ بچے بڑے ہو جاتے ہیں. تو جب تک کہ وہ بچے رہتے ہیں, جب تک کہ وہ بچے رہتے ہیں اس وقت تک معصوم ہے نا, اب دیکھ لیں وہ معصوم ہے تو کیا ان کا جذبہ, جو باپ کو کرتے دیکھتے ہیں وہی کریں گے, جو ماں کو کرتے دیکھتے ہیں وہی کریں گے, انہیں کسی لیکچر دینے کی یا تبلیغ کرنے کی ضرورت نہیں ہے. باپ کا جوتا نہ پہنا جائے مگر وہ پہنے گا, اس کو پتا بھی نہیں ہے کہ داڑھی شیو کرنا آج کے معاشرے میں کتنا ضروری ہے. شادی نہیں ہوتی, شادی ہو چکی ہے تو بیوی گھر میں نہیں ٹھہرتی اگر آپ کے چہرے پہ داڑھی, پھر لوگ کہتے جاب نہیں ملتا, لوگ کہتے ہماری پرسنالٹی بہت خراب ہو جاتی, لوگ کہتے جوانی میں بوڑھے ہو جاتے. جوان کہے تو سمجھ میں آتا ہے جو بوڑھا ہو چکا ہے وہ کس سے کہہ رہا, مگر بہرحال بچے کو دیکھی, اگر اس کے گھر میں باپ عادی ہے روزانہ صبح شیو کر لے گا تو بچے کے تو چہرے پہ ابھی داڑھی بھی نہیں آئی ہے, لیکن جہاں کہیں اسے ریزر ہاتھ لگے گا باپ کی نقل شروع کر دے گا. وہ بچی جس کے بارے میں ہم کو پتا ہے کہ جب یہ بڑی ہو جائے گی تو پہاڑ سے سر ٹکرانا آسان ہے, اس کو حجاب کی بات کہہ دینا بہت مشکل ہے, لیکن جن گھروں میں حجاب ہوتا وہاں سے چھوٹی چھوٹی بچیاں ماں اور ماں کو دیکھا دیکھی, اب ابھی پہن رہی ہیں, برقع بھی پہن رہی ہیں, پہنا نہ جائے لیکن پہن رہے کیوں, اس لیے کہ بچے کی محبت ابھی خالص محبت ہے, ابھی معصوم محبت ہے. جہاں خالص محبت ہوتی ہے جس سے محبت کی جائے اس کی نقل کرنے کا دل جاتا ہے. علی والے کی محبت تو ان سب سے بڑھ کے علی سے ہے, وہ علی کے نام پہ جان بھی دینے کو تیار ہے, خود مولا فرما رہے یہ میرے دشمن کو اگر زمین و آسمان اور جو کچھ اس کے درمیان ہے وہ بھی دے دو تب بھی وہ میرا نام لینے کو تیار نہیں ہوگا, اور مجھ سے محبت کرنے والے کے بدن کو اگر تلوار سے 70 ٹکڑے کر دو تب بھی ہر ٹکڑے سے علی علی کی آواز بلند ہو رہی ہوگی. لیکن اگر کامل محبت ہے, مکمل محبت ہے, تو جیسے علی ہیں ویسا بننے کا دل چاہے گا, چاہے ویسا نہ بن پائے.
ہم ویسی نماز نہیں پڑھ سکتے جیسے علی نے پڑھی، ہم ویسا حج نہیں کر سکتے جیسا علی نے کیا، ہم اس طرح سے رزق حلال نہیں حاصل کر سکتے جو علی کا طریقہ، ہماری بچیاں اس انداز سے حجاب نہیں کر سکتی جو شہزادی کا طریقہ. مدد بچے کو دیکھا ہے نا، بڑے جوتے باپ کے پہنے نہیں جا رہے، کوشش کرتا ہے پہننے کی کیونکہ محبت ہے. تو جہاں صحیح محبت آ جائے وہاں خود بخود کسی تقریر کی ضرورت نہیں، مولا کے کسی فرمان کی ضرورت نہیں، پیغمبر کو خبیر میں کوئی اعلان کرنے کی ضرورت نہیں ہے، خود بخود آ کے ان کی کاپی کرنا چاہتا ہے. مگر یہاں تو مسئلہ یہ ہے کہ رسول نے خبیر میں اعلان کر دیا کہ میں علی کو مولا بنا رہا ہوں. محبت نہیں، محبت کی حدیثیں تین چار تو آج آپ نے سنی، وہ ساری کی ساری خبیر سے پہلے آ چکی تھی. خبیر میں جو اعلان ہوا وہ محبت کا نہیں ہے، ولایت کا. اب میں انگلش ڈکشنری دیکھ رہا تھا، ولایت کے معنی لکھے تھے گورنمنٹ، ولایت کے اہل بیت یعنی گورنمنٹ آف اہل بیت، ولایت کے علی یعنی علی کی گورنمنٹ. ولایت کے اصل معنی یہی ہے کہ دل میں محبت تو کرو. اچھا محبت کے ساتھ ایک پرابلم اور بھی، مکمل محبت کے ساتھ نہیں ہے لیکن ہم اور آپ جو محبتیں کرتے ہمارے ساتھ علی کے حوالے سے پرابلم نہیں، دوسروں کے حوالے سے. بھائی ہم باپ سے بھی محبت کرتے ہیں، بھائی سے بھی محبت کرتے ہیں، دوست سے بھی محبت کرتے ہیں، ایک دل میں کئی محبتیں جمع ہو جاتی ہیں. علی کے سلسلے میں یہ اصول نہیں چلے گا کسی نے آ کر کہا کہ یا امیر المومنین مجھے آپ سے بڑی محبت، مگر آپ کے جو دشمن ہیں ان سے بھی مجھے محبت، میرے دل میں یہ بھی ہے میرے دل میں وہ بھی. مولا نے کہا کہ تو اس وقت کانا ہے، ایک آنکھ والا، صبح اٹھ کے کوئی کانے کا چہرہ بھی نہیں دیکھتا، یا دونوں آنکھیں پیدا کر لے یا بالکل اندھا ہو جائے. دو کشتیوں میں پیر علی کے بارے میں نہیں رکھا جا سکتا کہ علی سے بھی محبت ہے اور غیر سے بھی محبت ہے. مگر محبت میں پھر بھی یہ امکان ہے، ہونا نہیں چاہیے، ہے امکان. ولایت میں ایسا نہیں، ولایت مانے حاکمیت، ولایت کے مانے علی کو اپنا حاکم مانا، ولایت کے مانے علی کے حکم کو ماننا. ایک روایت میرا دل چاہ رہا تھا پڑھنے، میں نے سوچا کہ آج نہیں پڑھوں گا، جب کل نیز دیش کی مجلسیں شروع ہوں گی تو وہ روایت بہت سا بہت اسٹرانگ روایت، لیکن ہے روایت، اس میں ولایت کو مکمل طور پہ سمجھایا گیا. ابھی صرف اتنا عرض کرنا کہ غدیر خم کا اعلان، 1400 سال سے مسلمان غدیر کو مانتے ہیں، اختلاف صرف ایک بات کا، سنیے اور دشمنوں کی سازش کو پہچانیے، اختلاف صرف ایک بات کا، سب مسلمان مانتے ہیں غدیر کا اعلان ہوا تھا، جن کو اطلاع ہی نہ ملے وہ الگ بات، انکار کوئی نہیں کرتا کہ ایسا واقعہ نہیں ہوا، لیکن اکثریت کہتی ہے کہ کیا ہوا، قافلہ جا رہا تھا، رسول نے روکا اور کہا کہ دیکھو جس کو میں جو مجھ سے محبت کرتا ہے وہ علی سے محبت، جو مجھ کو دوست رکھتا ہے وہ علی کو دوست رکھتا ہے. ولایت کے معنی عام مسلمانوں نے نکالے دوستی، اور اہل بیت نے بتایا ولایت کے معنی دوستی نہیں ہے، ولایت کے معنی آفائی، ولایت کے معنی حکمرانی، ولایت کے معنی وہ کہیں گے تمہیں عمل کرنا ہوگا. خود مامون رشید عباسی کے دربار یہ بحث چھڑ گئی، یہ سارے عالم اسلام کے مفتی کہہ رہے کہ ولایت کے معنی دوستی. مامون نے کہا واہ تمہاری عقل پر، بچہ بھی یہ بات کیسے قبول کرے کہ قافلہ جا رہا ہے، دوپہر کا وقت ہے، جھلتا سورج، ایک بار قافلے کو روکا گیا، آگے جانے والوں کو واپس بلایا جا رہا، پیچھے رہ جانے والوں کا انتظار کیا جا رہا، پالان شتر کا ممبر بنایا گیا، گرمی کے مارے لوگوں سے بیٹھا نہیں جا رہا مگر پیغمبر سب کو بٹھا رہے ہیں، پھر خطبہ دیتے ہیں، پھر علی کو ہاتھ میں اٹھاتے ہیں، کہتے من کو تو مولا کہا تھا علی مولا، کیا یہ خالی دوستی کے لیے اتنا اہتمام اور انتظام کیا جاتا؟ بچہ بھی تمہاری عقل پہ ہنسے گا. دیکھو اپنے مفتیوں کی باتوں میں اس طرح سے نہ آنا کہ وہ دین کو کھلونا بنا دے. تو ولایت کا دوستی کا اعلان اس طرح نہیں ہوتا، شیعت کا 1400 سال سے موقف ہے. ولایت کے معنی ہیں غزیر خم کے معنی ہیں، وہ آقا ہیں، تمہیں ان کا حکم ماننا ہے، یہ نہیں کہنا وائے، یہ نہیں پوچھنا کیوں، یہ نہیں پوچھنا لوجک کیا، یہ نہیں کہنا کہ مولا محبت آپ سے کریں گے زندگی خیروں کے طریقے سے گزاریں گے، نام آپ کا لیں گے، خالی نام نہیں واقعا دل میں محبت، مولائی کے دل میں علی کی محبت ہے، مگر چہرہ اس کا دشمن علی جیسا ہو. تاریخ اسلام میں یزید کا نام ملتا ہے جس نے اسلام میں سب سے پہلے داڑھی منڈوائی، نام علی کا لیں گے
لیکن طریقہ کار دشمنان اہل بیت کا ہوگا، عورتیں گھر سے بے حجاب نکل رہی ہیں، نام علی کا لیں گے، طریقہ کار خاندان بنو امیہ کا ہوگا، شرابیں پی جا رہی ہیں، ڈانس کروائے جا رہے ہیں، میوزک کی گیدرنگ جمع کی جا رہی ہے، ولایت یہ نہیں، ولایت کا معنی عاقب، اور یہ وہ چیز کہ جس کے حوالے سے صرف ایک چھوٹی سی بات کہہ دوں اور باقی باتیں کر دوں، اور وہ چھوٹی سی بات یہ کہ قرآن کریم جب یہ آیت نازل ہوئی تو ایک آدمی آیا تھا دشمن اہل بیت، تھا دشمن اہل بیت، لیکن ایسا دشمن اہل بیت تھا کہ وہ ولایت کے پورے معنی ہم کو سمجھا دیا، یہ بھی آپ کا بہت سنا ہوا واقعہ، غدیر خم کا اعلان مکمل ہوا، حارث ابن نعمان فوری، بعض علماء نے کہا خود غدیر ہی میں تیسرے دن پہنچا، بعض نے کہا مدینے میں پہنچا، میں بحث میں نہیں جاتا ہوں، 30 مفسرین قرآن کے سورہ نمبر 70 کی پہلی 3 آیتوں کی یہ تفسیر تھی، ایک دو نہیں 30، سعلا سائل بعذاب واقع للکافرین لیس لہ دافع من اللہ ذی المعارج، یاد کرو وہ وقت کہ جب ایک آدمی نے آ کر اپنی زبان سے عذاب مانگا، اور عذاب وہ مانگا جو اللہ نے کسی مومن کے لیے نہیں رکھا، کافروں کے لیے رکھا، لیس لہ دافع، وہ عذاب تو بالکل روک ہی نہیں سکتا، ایک اپنی زبان سے کہہ رہا ہے کہ آزاد چاہیے، حارث ابن نعمان فہری یا نظر ابن حارث، نام میں اختلاف ہے لیکن حارث ابن نعمان زیادہ مشہور، ارے کو معلوم ہے کیا کہا تھا، اس نے یہی تو کہا تھا کہ اے محمد تم نے کہا خدا ایک ہے ہم نے مان لیا، تم نے کہا تم رسول ہو ہم نے مان لی، تم نے کہا قرآن اللہ کا کلام ہے ہم نے مان لی، تم نے کہا نماز واجب ہے ہم نے مان لی، تم نے کہا روزہ واجب ہے ہم نے مان لی، تم نے کہا حج پر جانا ہے ہم نے مان لی، اب جاتے جاتے اپنے داماد اور بھائی کو ہمارا حاکم بنا کر ہمارے سر پہ مسلط کر بھی جا رہے، اگر یہ خدا کی جانب سے ہے تو ہر کہہ دو اللہ سے کہ وہ کوئی عذاب بھیجے میرے اوپر، یہ تمہاری جانب سے اپنے بھائی کو ہمارا حاکم بنایا، ذرا دیکھیے اسی زمانے کا رہنے والا، عربی زبان بولنے والا، قرآن کے ماحول میں زندگی گزارنے والا، وہ بھی من کنتو مولا کے معنی حاکم سمجھ رہا کہ تو نے اپنے بھائی کو ہمارا حاکم بنا دیا، یہ اللہ کی طرف سے نہیں ہے، یہ تم نے اپنی طرف بھائی کی وجہ سے ہمارے ساتھ زیادتی کی، اگر یہ اللہ کا حکم ہے کہہ دے اللہ سے کہ مجھ پر عذاب دے، اور ہر ایک کو معلوم ہے کہ فوراً آسمان سے ایک پتھر آ کے اس کے سر پہ گرا، اور اس انداز سے وہ جہنم واصل ہوا، مرتے مرتے یہ بتا گیا کہ اے مسلمانوں مولا کے معنی دوست نہ سمجھنا، اے مسلمانوں مولا کے معنی محبت نہ سمجھنا، اس کے معنی حاکم، علی حاکم ہے، مگر غیروں سے تو بعد میں کہا گیا، پہلے اپنوں کو سمجھا دیا جائے، علی حاکم ہے، حاکم کا مطلب کیا ہے، وہ حکم دیں گے، ہمیں علی کے ہر حکم پہ ماننا ہے، آنکھیں بند کر کے عمل کرنا ہے، فائدہ ہو تب بھی اور نقصان ہو تب بھی، افلاح کا کتنا مشہور واقعہ ہے، بات کو میں اختتام، اچھا ایک بات میں ضرور یہاں پہ کہہ، بات بہت گمبھیر نہ ہو جائے، ایک بات ضرور کہہ، جو میں نے پہلے دن کہا تھا آج آخری دن اس کو دوہرا رہا ہوں، کہ یہ جو ہم گھبراتے ہیں نا، یہ جو ہم پریشان ہوتے ہیں نا، داڑھی رکھ لیں، حجاب کر لیں، مکس گیدرنگ کے مزے کو چھوڑ دیں، میوزک کو اپنے آپ پہ حرام کر لیں، جو حرام والی میوزک، بلکہ اب ذرا زیادہ جو موڈ لوگ ہیں، الٹرا موڈ، شراب بھی نہیں پیے، حرام جانور کا گوشت بھی نہ کھائے تو کیوں یہ حرام ہوا، چیز سمجھ میں نہیں آتی، مولانا وہ پرانے زمانے کے خنزیر تھے جو حرام ہوئے، آج کے خنزیر حرام نہیں، ارے بھائی کیا فرق ہے، کہا وہ بہت گندگی اور نجاست میں پلتے، آج تو آپ جا کے دیکھیے جو بڑے بڑے ملٹائی نیشنل کمپنیوں کے فوڈ آؤٹ لیٹ ہیں تو ان کے خنزیر بھی کہاں پلتے، ہمارے ہندوستان اور پاکستان اور ایسٹ افریقہ کے بچے وہاں پہ نہیں پالے جاتے جتنے اچھے ماحول میں، کیا ان کی غذا، کیا کمپیوٹرائز سسٹم ہے، کس طرح سے ان کی صحت کا خیال رکھا جاتا ہے، تو حرام وہ والے خنزیر تھے، یہ والے نہیں، تو آج کی جو ساری بحثیں شروع ہوتی یہ اس لیے ہوتی ہے کہ ہمیں دراصل واجبات اور حرام کا سسٹم ایک بوجھ لگتا، جیسے کل میں نے نماز کے لیے کہا، ہمیں نماز کا مزہ ہی نہیں آئے، ہمیں پتہ ہی نہیں کہ نماز کیا، جس نے کبھی کوئی چیز کبھی نہ کھائی ہو نا، اس کو اندازہ ہی نہیں ہوگا اس کا مزہ کیا، اب ایران کے اندر عام نہیں ہوتا، ایک میرے دوست ہے ایرانی، سمجھانا مشکل ہو گیا عام کیا، اور جب آخر میں لا کے رکھا بھی تو ایسا وہ ڈر رہے تھے کہ جیسے کوئی بم بم رکھ دیا ہے ایک مرتبہ پھٹ جائے، اور جب کھایا تو پھر اتنا مزہ آیا کہ جتنے دن میرے پاس رہے صرف عام ہی کھاتے رہے، کھانا پینا سب بھول گئے، مزہ ہے چیز کا ذائقہ جب تک کہ آدمی نہ چکھے،
اس وقت تک اس کو معلوم ہی نہیں کہ کیا چیز ہے. نماز کبھی پڑھ کے تو دیکھیے. اور ویسی نماز جو میں نے کل سمجھانے کی کوشش کی اور انشاءاللہ آئندہ کل بھی پڑھوں گا, میں نے اسی لیے پہلے سے کہہ دیا. لیکن ابھی بات خالی نماز کی نہیں, بات پوری شریعت کی. ہمیں آج تک شریعت کا مزہ نہیں آیا, ہم تو اس کو ایک بوجھ سمجھتے رہے زبردستی کی. ایک بار شریعت کا مزہ تو چکھیے. اور مزہ شریعت کا کیا؟ شریعت کا مزہ یہ ہے کہ رسول نے کہہ دیا جو میں تمہیں حکم دیتا ہوں اس پر عمل کرو, اللہ تمہیں دنیا میں بھی برکتیں دے گا اور آخرت میں بھی برکتیں دے گا. ایک بار عمل کر کے تو دیکھیے نا, کتنے فرانگی لوگوں کے کہنے پہ آ کے آپ اپنی پوری زندگی کی دولت سے محروم ہو جاتے ہیں. ایک بار کائنات کے سب سے سچے انسان کی بات پہ بھی بھروسہ کر کے. جو کل میں نے جملہ کہا تھا, باب المراد کے 180 مسلم 1000 قوم کے اندر آپ کے سامنے پیش کیے جا رہے ہیں, یہ ہزار جا نہیں رہے, یہ اس لیے جا رہے ہیں کہ باقی 9000 کو لے کے آپ کے گھر میں آئے. یہ پوری شریعت کے بارے میں چھوٹا سا واقعہ سن لیجیے. اللہ کا رسول مدینہ کی مسجد کے اندر تبلیغ دین کر رہا اور قرآن کی آیتیں آ رہی. مدینہ شہر, گاؤں نہیں شہر. اچھا یہ بحث علماء اسلام میں ہے کہ گاؤں کسے کہتے ہیں اور شہر کسے کہتے ہیں, اور یہ بحث کیوں؟ بعض مسلمانوں کے یہاں جمعے کی نماز شہر میں ہو سکتی ہے, گاؤں میں. تو خیر مدینہ شہر, شہر کی ایک تعریف, خاص طور پر جن کے یہاں جمعے کی شرط ہے شہر, تو شہر کی ایک تعریف ہے کہ اس میں ہر ضرورت کی چیز آپ کو مل جائے. شہر میں ساری چیزیں ایسی ہوتی ہیں کہ سیلف سفیشنٹ. تو اب شہر میں جب ہر قسم کے ڈاکٹر ہوگا, انجینئر ہوگا, اکاؤنٹنٹ ہوگا, دکاندار ہوگا, تو چور بھی ہوں. چنانچہ مدینہ کے اندر بھی چور تھے رسول کے زمانے میں, ایک ایسے ہی چور تھا. اچھا پہلے زمانے میں یہ دو جو چور تھے, ایک جو دولت لوٹتا ہے, ایک جو کفن چراتا, ان کا روز آنا تھا یہ کام نہیں ہوتا, کبھی کبھی کوئی مرتا تھا. یہ آخری زمانے میں کثرت سے موتیں ہو رہی, اور چوری بھی. مدینہ اتنا غریب شہر کہ لوگ کھجور کا کھانے سے محروم ہے, تو روز چوری نہیں, جب کوئی فصل اترے گی, جب لوگوں کو تنخواہ ملے گی, باقی دن باقی دن خالی رہتا. ایک دن اسے پتا چلا کہ مدینہ کے اندر کوئی نئی فیملی آئی, کیونکہ مدینہ رسول اللہ کے زمانے میں اسلام کا ہیڈ کوارٹر اس طرح بنا کہ جب پیغمبر مکے سے ہجرت کر کے آ گئے اور یہ خبر پھیلی پورے عرب میں, تو عرب میں کتنے ایسے قبیلے جہاں سے ہر قبیلے کے کچھ کچھ لوگ مسلمان, لیکن پیغمبر تک نہیں آ پاتے کہ مکے میں جائیں گے تو مکے کے اپنے مسلمانوں پہ ٹارچر ہو رہا, ہم تو باہر سے آنے والے, ہمارا تو کوئی پروٹیکٹر بھی نہیں. جب پتا چلا پیغمبر مدینے پہنچ گئے, اور اس طرح پہنچے ہیں کہ مدینے میں رسول کی حکومت ہے, اب مجال ہے کسی کہ کسی مسلمان پہ ظلم کرے. اب یہ سب لوگ جیسے جیسے خبر پھیلی, اپنے اپنے گاؤں سے, اپنے اپنے قبیلوں سے, اپنے اپنے شہروں سے ہجرت کر کے مدینہ آنے لگے. تو مدینے میں روزانہ نئے نئے لوگ آ رہے ہیں, جیسے انڈیا پاکستان پارٹیشن کے بعد, پاکستان کی انڈیپینڈنس کے بعد کراچی کا ماحول بنا, روزانہ مہاجرین آ رہے ہیں. اس کو خبر ملی کہ ایک نئی فیملی آج مدینے میں آئی, اور بڑی پیسے والی اور بہت مالدار فیملی. بس چوروں کے لیے تو ایسی ہی خبر سننے کے لیے وہ بیٹھتے ہیں, وہ قرآن سننے کو تھوڑی بیٹھتے ہیں, حدیث سننے کو تھوڑی بیٹھتے ہیں. پیرس میں 100 سال پہلے پیرس میں چوروں کا ایک اخبار چپتا تھا نیوز پیپر, جس میں یہ ساری تلاش ہوتی تھی کس نے آپ کتنے کمائے اور کہاں رکھے تھے پیسے. تو خیر اب اس کو یہ خبر ملی, ٹھیک ہے آج کی رات میرا جاب, کوئی ملنے بھی جائے گا تو کہ بھائی آج مجھ سے بات نہ کرنا, آج رات کو میرا جاب, یعنی آج رات کو اسے جانا ہے. چنانچہ آج ہی رات کو یہ دیکھ رہا ہے, جب تک کہ یہ الیکٹرسٹی اور لائٹ ایجاد نہیں ہوئی, مغرب کے بعد شہروں میں قبرستان جیسا اندھیرا اور سناٹا, وہاں سے فجر تک کوئی ایکٹیویٹی نہیں ہوتی, آدھی رات کو یہ دیکھ رہا. پرانا زمانہ ہے, کون سی بڑی بڑی بلڈنگ ہے یا اسکائی اسکریپر یا ٹاور, چھوٹے چھوٹے مدینے کے مکان ہیں. پتا ہے کہ کس گھر میں نیا قافلہ آیا, وہاں تک گیا اور پھر دیوار پھان کے گھر میں پہنچا. ایک کمرے کا مکان ہے, چاروں طرف کھلا صحن ہے, مکان کے قریب گیا ہے. بہت آہستہ آہستہ چل رہا ہے, طریقہ ہوتا ہے چوروں کے چلنے کا, وہ میں کیا بتاؤں, کسی چور سے پوچھئے گا. تو خیر وہ قریب گیا, اور پہلے تو اس نے دیکھا, یہ چیز کو اس نے فائنڈ آؤٹ کیا کہ یہاں کوئی سیکیورٹی گارڈ, یہاں کوئی چوکی دار, یا اس فیملی کے پاس معلوم ہے 4-5 نوجوان بیٹے ہیں اس فیملی کے, تو پھر اس جگہ جانا مناسب نہیں, پہلے دیکھا کتنے فیملی ممبر کیا حالت.
چنانچہ چاروں طرف دیکھ رہا ہے جگہ کھڑکی میں سے یا وینٹیلیٹر میں سے اسے نظر آ گئی جگہ, اس نے غور سے دیکھ دو چیزیں ایسی دیکھی اس نے کہ بس گویا اس کی تو لاٹری کھل گئی ہے, جیک پاٹ لگ گیا, کہاں 100, 200, 500 درہم چوری کرنے والے. کیا دیکھ کہ پورا گھر خالی, سہن میں کوئی نہیں, کمرے میں بھی کوئی نہیں, صرف ایک 18 سال کی لڑکی بیٹھی, بس جینئر 18 سال کی. ہمارے یہاں لڑکیاں ہمیشہ ہی 18 سال کی رہتی. تو خیر اب یہ ہے کہ 118 کی بھی ہو جائے تو 18, بھائی آج کل تو بجٹ ہے اور ریسیشن ہے. کہا مولانا 40 سال کی ہے تو 40 کینڈل کیوں جلا کے فضول خرچے کرے, 16 پھر سے کام چل جاتا. تو اب لیکن یہ واقعہ 18 کی یا 16 کی, اکیلے کوئی فیملی ممبر نہیں ہے, یعنی کوئی مرد گھر میں نہیں ہے, بوڑھا مرد بھی نہیں, بہت خوشی کی بات. اور دوسرا یہ کہ چاروں طرف دیوار کے ساتھ, پہلے زمانے میں نہ کریڈٹ کارڈ ہوتے تھے, نہ بینک کی چیک بک ہوتی تھی, نہ اکاؤنٹ ہوتے تھے, نہ اے ٹی ایم کارڈ ہوتے تھے. مال عرب, ایشیا عرب, جو آپ کا مال ہے وہ آپ کو اپنے سامنے ہی رکھنا. دیکھا چاروں طرف دیوار کے ساتھ ساتھ بوریاں بھری ہیں سونے سے, گولڈ, پیور گولڈ, وہ سونا نہیں جو لوگ کچھ لوگ ابھی کر رہے ہوں گے, لیکن خیر تھوڑی سی زحمت باقی ہے, پیور گولڈ. اتنی دولت آج تک زندگی میں مل کے اس نے اتنا نہیں کمایا جتنا آج مل رہا. اور پھر مسئلہ یہ کہ کوئی بھی روکنے والا نہیں ہے, صرف ایک 18 سال کی بچی. اگلا جملہ میں کھل کے نہیں کہنا چاہتا ہوں, یہ بھی جوان آدمی اور اب تک اس نے شادی بھی نہیں کیا, اس لیے اس کا پروفیشن ایسا, وہ چور نہیں ملے تو پھر تو شادی کرے کہ ایک ہی پروفیشن ہو, کسی اور عورت سے شادی کرے تو پکڑ لیا جائے. پیغمبر کے زمانے میں تو اسٹرکٹ سزا ہے, ہاتھ کٹ جاتا. آج دنیا کیسے ہی اس کو وحشیانہ سزا کہے, مگر غدیر کا اعلان کا مقصد یہ ہے کہ مومن کو کبھی یہ جملہ اپنی زبان پہ نہیں لانا. خیر دیکھا کہ اکیلی لڑکی, جوان آدمی, شادی بھی نہیں کی, کچھ چیزیں تو نیچرل, سوچا کہ آج دولت الگ ملے, اور خالی اکیلی لڑکی ہے, مجھے روک بھی نہیں پائی, ڈبل ڈبل آج مجھے فائدہ ہو رہا ہے, یہ سوچ کے وہ آگے بڑھ. برابر میں کہیں آدھی رات کا وقت ہے, کوئی صاحب اٹھے, انہوں نے تلاوت کیا, قرآن شروع کر دیا, اس لیے کہ قرآنی ماحول ایسا. آج کا زمانہ ہے کہ بغیر میوزک سنے ہوئے لوگوں کو نیند نہیں آتی, بغیر میوزک سنے ہوئے لوگوں کا کھانا ہضم نہیں ہوتا, بغیر میوزک سنے ہوئے ایک ساتھ تو ایسے ملے جو نماز نہیں پڑھ پاتے. وہ پرانا زمانہ ہے کہ ہر وقت قرآن کی تلاوت, اٹھا ایک آدمی اور اس نے قرآن پڑھنا شروع کیا, عرب کی اپنی زبان, وہ سمجھ نہیں رہا, وہ آیت کہیں آ گئی, وَأَمَّا مَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ وَنَهَى النَّفْسَ عَنِ الْهَوَى. اگر کوئی اللہ سے ڈر کے اپنے نفس کو گناہ سے روک لے, خواہش نفسانی سے روک لے, فَإِنَّ الْجَنَّةَ هِيَ الْمَأْوَى, اللہ کا وعدہ ہے کہ اس کے لیے جنت ہی جنت. اچھا کبھی ایسا ہوتا ہے پورا قرآن سنا دے, اثر نہیں ہوتا. ابو جہل رسول اللہ کی زبان سے قرآن سنتا ہے, کیا اثر ہو؟ ابو لہب رسول اللہ کی زبان سے قرآن سنتا ہے تو کیا اثر ہو؟ کیونکہ مجھے معلوم تھا کہ آپ کا ایک جملہ یہ ہوگا کہ مولانا آپ جیسے لوگ قرآن سنائیں گے تو اثر کیا ہو, لیکن نہیں, رسول نے قرآن سنا, کیا اثر؟ بازار کوفہ میں آقا حسین کے جو کٹے سر نے قرآن کی تلاوت, کوفے والوں کی توجہ تو ادھر ہو گئی, تبدیلی کیا آئی ان کے. اور کبھی یہ ہے کہ ایک چھوٹا سا جملہ کسی کو چینج کر دیتا, کبھی پورا قرآن رسول کی زبان سے سنے, ایمان کی زبان سے سنے, کوئی اثر. کبھی ایک جملہ عام آدمی کی زبان سے, بچے کی زبان سے سنے, چینج ہو جاتا. اب یہ وہی وقت کہ یہ قرآن کی آیت آئی, اور ایسی ہی آیت ایسے موقع پر آئی کہ گناہ کا ارادہ کر رہا ہے, ایک بھی نہیں دو گناہ, رات کا اندھیرا اور وہ قرآن کی آیت, فوراً یہ مرتبہ گھبرا دے, کوئی روکنے والا نہیں, کوئی دیکھنے والا نہیں, گھبرا دے. اتنی اسٹرانگ آیت آئی ہے قرآن, وَأَمَّا مَنْ تَغَى وَآثَرَ الْحَيَاةِ الدُّنْيَا فَإِنَّ الْجَحِيمَ هِيَ الْمَأْوَى. اور جو اللہ کی نافرمانی کر کے دنیا کے مزے لوٹے اس کے لیے جہنم. بس یہ ایک آیت میں ایسا اس کو چینج کیا, وہیں سے اس نے یوں ٹرن مارنا اور واپس جانا. اب آتے وقت تو یہ بہت احتیاط سے آ رہا تھا, چور بن کے گیا, واپس تو توبہ کر کے جا رہا ہے نا, تو تھوڑا کیئرلیس ہو گئی, کسی چیز میں پیر لگا, آواز آواز, اور اسے لگا کہ وہ لڑکی شاید اپنی جگہ سے اٹھ کے مجھے دیکھنے آئی ہے, یہ جلدی سے دیوار جمپ لگائی, گھر آ گئی. خیر ختم بات, بھروسہ کرے رسول اللہ پر, بھروسہ کریں علی پر, بھروسہ کریں قرآن پر. یہ بوجھ نہ سمجھیے کہ ہماری عورت کیسے حجاب کرے. سردیاں اسی اعتبار سے بہترین موسم ہوتا کہ کتنی بے حجاب عورتوں کو ایسا حجاب والا بنا دیا, مگر بجائے سردیوں کے زینب کبریٰ اور فاطمہ زہرا کو وہ مثال بنائیے,
کہ ان کی وجہ سے آپ کے گھروں میں حجاب آئے. اب یہ آخری بات باہر آ گئی. خیر بات ختم ہو گئی. فجر کا وقت ہے, مسجد میں پہنچے اور یہ مسجد کا اس لیے بڑا ریگولر نمازی کیونکہ اس کا عورتوں کو جاب ہے نہیں, تقریباً ایک طرح سے جاب لیس آدمی ہے. تو وہ مسجد میں دن بھر بیٹھتا ہے, کبھی کبھار ہفتے میں یا 15 دن میں ایک رات کو کام پہ جاتا, بہت ریگولر. اور پرانے زمانے کے کلچر میں داڑھی تو سب ہی رکھتے تھے, اسی لیے آج بہت سے لوگ داڑھی کا اعتراض یہی کرتے کہ داڑھی اسلام میں نہیں آئی, زمانے کے کلچر میں تھی. پھر آگے بڑھ کے لوگ کہتے ہیں کہ کیا یزید کیسی داڑھی رکھتے, یزید کی تو داڑھی نہیں. اچھا کیا ہمارے ساتھ جیسی داڑھی رکھتے؟ نہیں, ہمارے ساتھ جیسی نہ رکھیے, حسین ابن علی جیسی داڑھی رکھیے. تو خیر اب یہ جو زمانے کے کلچر میں تھی داڑھی تو ہے, نماز میں بھی آ رہا, ظاہری اعتبار سے بڑا ٹھیک تھا. فجر کی نماز ختم ہوئی, پیغمبر بیٹھ گئے. جیسے سلمان کے واقعے سے بات شروع ہوئی, اس واقعے میں بات ختم ہو رہی. بیٹھ گئے اللہ کے رسول, لوگوں نے پیغمبر کو گھیرے میں لیا اور سوال شروع ہو. اتنے مسجد میں ایک لڑکی داخل. اب یہ وہ وقت ہے کہ جس میں عام طور پہ عورتیں مسجد میں نہیں آتی. عورتوں کے لیے پیغمبر نے صبح 10 بجے کا وقت رکھا ہے ان کے مسئلے مسائل کا جواب دینے کے. بہت لمبی باتیں ہو رہی ہیں, مختصر لیکن انیوژول بات. چنانچہ لوگوں نے فوراً احترام میں راستہ دیا کہ ہم بے شک پہلے آئے ہیں لیکن یہ بچی ہے, اکیلی ہے, اس کو پہلے چانس دو, وہ آگے بڑھے. جیسے ہی رسول کے قریب آئی تو یہ چور جو پیغمبر کے قریب اس لیے بیٹھتا کہ ریگولر نمازی ہے, کام کاج تو کوئی ہے نہیں, سب سے پہلے مسجد میں آتا, پہلی صف میں اس کو جگہ مل جاتی. چنانچہ پیغمبر کے قریب اس کی نگاہ پڑی, گھبرا گئی. ارے یہی تو وہ بچی ہے جس کو میں نے رات کے وقت اس مکان میں اکیلا دیکھا تھا, اور اس کے بارے میں بھی برا ارادہ کیا تھا, اور اس کی دولت کے بارے میں. یہ اتنی صبح صبح مسجد میں کیوں آئی؟ ایک ہی خیال اس کے دل میں آیا, یہ مجھے پہچان نہیں تھی. اس وقت تو کچھ نہ بول پائی اکیلے ہونے کی وجہ سے, اب رسول کے پاس میری کمپلین لے کے آ رہی. اتنے بڑے مجمع میں میری توہین ہوگی؟ آج اتنے لوگوں کے سامنے میں ذلیل ہوں گا؟ آج جو لوگ مجھے اتنا نمازی سمجھتے ہیں ان کے سامنے میرا بھانڈا پھوٹ جائے گا؟ چلا کر یہ گھبرا گیا, گھبرا گھبرا کے سوچ رہا کہ کیا کروں گی اپنی عزت بچاؤں. ایک بار اس نے سوچا شاید کسی اور کان سے آئی, لیکن اب جو بچی نے بات شروع کی تو یہ جو تھوڑا بہت ایک سہارا تھا یہ بھی ختم ہو گیا. بچی کہتی ہے کہ یا رسول اللہ, میرا باپ اپنی قوم کا سب سے مالدار آدمی, اتنے کھیت, اتنے باغ, اتنی کنیزیں, اتنے غلام, لیکن جب اسلام آیا تو میرے والدین نے اسلام قبول کیا, باقی کوئی قوم والا مسلمان نہ ہو, ساری قوم ہمارے خلاف ہو گئی. یہ تو دین اور مذہب کی بات ہے, عقیدے عمل میں لوگ خلاف ہو جاتے. آپ کہے کسی جگہ کہہ دیں بھائی ہم شادی میں نہیں آ رہے, آپ کیا بے پردہ مس کر رہے, کسی کو نقصان پہنچا, کسی کو مارا, چھرا مارا, کیا کیا اس کو, ایسا وہ آپ سے ناراض ہوگا. دین پہ عمل کرنے لگے, داڑھی رکھیے گا, پہلی مخالفت آپ کی ماں کریں گی, دوسری مخالفت آپ کی بیوی کریں گی, اپنے ہی گھر سے مخالفت ہوتی ہے تو وہ تو پھر بھی کافر, پوری قوم ہمارے خلاف. لیکن میرا باپ اتنا مالدار, اتنی اسٹرانگ پرسنالٹی تھی, کوئی کچھ بول نہیں پا رہا. لیکن ایک دن میرے باپ نے میری ماں سے کہا, کب تک, ایک وقت آئے گا کہ یہ سب ہمارے خلاف ہو جائیں گے جو ہمارے پاس ہے, کہیں یہ بھی نہ چھین لے, چلو اب سب چیزیں بیچ بیچ کے مدینے چلتے ہیں کیونکہ رسول اللہ مدینے آ چکے ہیں. جب یہ بھی ہوگا, چنانچہ میرے باپ نے انتظامات کیے, کنیزیں بیچی, غلام بیچے, باغات, زمین, بہت لمبی بات ہو رہی ہے, غرض یہ کہ سب کچھ بیچا. پرانے زمانے میں ایک ہی طریقہ تھا کہ جو آپ کے پاس پیسے آئے اس کو آپ گولڈ میں کنورٹ کریں, یہی آپ کی دولت. سارے انتظامات ہو گئے, یہاں تک کہ یہ بھی طے پا گیا کہ مثلاً کل یا پرسوں نکلیں گے قافلے کا انتظام اونٹ والے نے بلوا لیے. اچانک پہلے میرا باپ مرا, اسی دن یا اگلے دن میری ماں مر گئی. اب تو میں بالکل اکیلی رہی, اور اب میرے لیے اور خوف ہو گئے کہ میرا باپ تو بہرحال پھر بھی ایک اسٹرانگ پرسن ہے, کہ میں 16 سال کی 17 سال کی اکیلی کمزور بچی, اتنی دولت میرے پاس, ہو سکتا ہے کہ دین کی وجہ سے نہ صحیح دولت کے لالچ میں لوگ الزام لگا کے مجھے قتل کر دیں. پاکستان میں کتنے ہی ایسے کیسز خواتین پر ظلم ہوتے رہتے, جائیداد چھیننا ہے, زمین چھیننا ہے, الزام کوئی اور لگا دیں. تو میں نے والدین کی موت کو دیکھا, پھر بھی میں رکی نہیں. میں نے کہا اچھا موقع, قبیلے والے سوچ رہے ہوں گے یہ بچی باپ کا غم کرے گی, ایک مہینہ دو مہینہ, اسی وقت میں چلی گئی جو میرے باپ نے طے کیا, ساری دولت لے کے مدینے میں آ گئی. یہاں میرا کوئی جاننے والا نہ, میرا کوئی قبیلے والا نہ, میرا کوئی رشتے دار. مکان لے کے میں اس میں اتری تو ساری دولت میں نے رکھ تو دی, مگر میرے دل میں ڈر تھا کہ
کہ اکیلی عورتوں کہیں ایسا نہ ہو کہ حملہ کرے چوری کر کے لے لے. اور یا رسول اللہ بھی آئے ہوئے ایک دن ہوا کہ آج ہی رات چند گھنٹے پہلے میرے گھر میں کوئی چور آ گیا. اب وہ قریب پہنچ کے کھڑکی سے دیکھنے لگا, اب یہ جو اصلی چور بیٹھا ہے اس کا دل جو اب تک ایک امید تھی کہ شاید یہ بچی کسی اور کام سے آئے, اب تو ختم ہو گئی تو سیدھی سادھی چوری کی بات. ایک بار اس نے دل میں اللہ سے شکایت کی. بعض محبت کی شکایتیں ایسی ہیں جس پہ اللہ ناراض نہیں ہوتا, بہت خوش ہوتا. ہم بھی ایک شکایت کرتے ہیں رمضان میں, اللہم انا نشکو الیک فقر نبینا وغیبت ولینا. ہم کہاں اللہ کہاں کہ ہم جملہ کہیں کہ اے خدا ہم تجھ سے کمپلین کر رہے ہیں, مگر یہ محبت والی کمپلین ہے کہ نبی چلے گا امام غیبت میں, غیبت میں رہیں گے نہیں, دو تین دن کے بعد امام زمانہ کا خطبہ آنے والا ہے ولایت کو سمجھانے کے لیے. خیر تو خلاصہ یہ کہ اس نے اللہ سے کمپلین کی کہ اے خدا میں نے زندگی پر تیرا کوئی حکم نہیں مانا, رسول اللہ کے برابر میں بیٹھ کے ان کی ہر بات برا نظر انداز کرتا رہا. آج رات کو زندگی میں پہلی بار میں نے یہ تیرا حکم مانا کہ مجھ پر بھروسہ کرو, اپنے آپ کو گناہ سے بچاؤ, پھر دیکھو کہ کیسی برکتیں ملتی. ایک بار تیری بات مانی اور اسی بار میں پھنس گئے, اسی بار میں پکڑا گیا. چوریاں کرتا رہا تو کبھی نہ پکڑا گیا, تیرا حکم مان کے چوری چھوڑ کے آ گیا تو میں پھنس گیا. وہ اللہ سے ابھی شکایت کر رہا کہ اس کے کان میں بچی کا اگلا جملہ پڑا. او ہو, یہ تو بالکل بات بدل گئی. وہ بچی کہتی ہے کہ یا رسول اللہ چور آ گئے, اتنی دولت میں اکیلی, اب میں پریشان کہ اگر اس نے مجھ پہ حملہ کیا تو میں کیا کروں گی, کس کو بلاؤں گی, جانتی ہی نہیں, اور اگر یہ دولت لے کے چلا گیا تو میں کیا کروں. اور اتنا میں ڈر گئی کہ اپنی جگہ سے کھڑے ہونے کی ہمت بھی مجھ میں نہیں. میں ڈر کے مارے بیٹھی ہوئی اللہ کو یاد کر رہی ہوں, پتا نہیں کیا ہوا. ابھی بچی گئی, پتا نہیں کیا ہوا, وہ کھڑکی تک آیا, اس کا سایہ یا شیڈو نظر آیا, اور پھر اچانک وہ مڑاؤ چلا گیا, اس کے جانے کی آواز بھی آئی. میں اٹھ کے قریب گئی تو خالی اس کی بیگ نظر آئی, مجھے نہیں پتا چلا کون ہے رات کے اندھیرے. لیکن یا رسول اللہ جب ایک بار یہ واقعہ ہوا تو بار بار بھی ہو سکتا ہے, اس دفعہ تو وہ چلا گیا, اگلی دفعہ پتا نہیں کون آ. اب چور کو ذرا حوصلہ ہوا, اس نے مجھے نہیں پہچانا, چلے اللہ پہ میں نے بھروسہ کیا, اللہ نے بچا تو لیا. لیکن ابھی آگے سنیے, اب وہ کہتی ہے کہ یا رسول اللہ کوئی ایسا طریقہ اختیار کریں کہ میری عزت بچے میرا مال بچے. پیغمبر نے فرمایا کہ تمہارے لیے انتظامات ہو سکتے ہیں, لیکن وہ ٹیمپریری انتظامات کا فائدہ کیا, کوئی چوکی دار رکھ دیا جائے, کوئی پہرے دار رکھ دیا جائے, بھائی اس کا ایک پرمانینٹ سولوشن ہے اگر تم راضی. تمہاری عمر بھی ایسی ہو گئی ہے جو اسلام میں شادی کے لیے ریکمینڈیڈ, اسلام میں شادی کا حکم بھی ہے. وہ تو نہیں ہے عیسیٰ کے بدلی ہوئی شریعت کی طرح کی زندگی پر شادی نہ کرو, ہندو سادھوؤں کا طریقہ تو نہیں ہے, بدھ مونک کا طریقہ تو نہیں, شادی کرو تو یہ بہترین سولوشن ہے, تم شادی کر لو مدینے میں کسی, ایک تو تمہاری زندگی بھی مکمل ہوگی, پھر تمہارا شوہر تمہارا محافظ بنے. کہا یا رسول اللہ لیکن میں تو مدینے میں ابھی ابھی آئی, آج ہی پہنچی, اور اگر کچھ دن اور بھی رہوں تو میں تو کسی کو جانتی ہی نہیں, میں کیسے شادی کی بات کروں. پیغمبر نے کہا تو پھر مجھے یہ اختیار دے دو, میں تمہاری شادی کروں. یا رسول اللہ اس سے بہتر کیا ہے کہ آج میری شادی کرو. اب پیغمبر نے مجمع کو دے, اچھا یہ مجمع وہ ہے جو عادی ہے ہر مقام پر اپنی گردنیں بڑھانے کا, یا رسول اللہ ہم بھی ہیں پانچوں سواروں. خیبر میں بھی آپ نے دیکھا جب علم دیا جا رہا تھا کیا حالت ہو رہی, بلکہ ایک صاحب کو ڈر ہوا کہ شاید پیغمبر مجھے دیکھ ہی نہ پائے, تو پھڑان سے پیغمبر کے سامنے گر پڑ, تاکہ گرنے کی آواز سن کے رسول دیکھے کہ ہاں علم کا ایک امیدوار یہ بھی. تو اب ایک بار جب پیغمبر نے یہ جملہ کہے گا کہ میں تمہاری شادی کراؤں, ہم مجمع کو دیکھنا شروع کیا. تو جن کا کوٹا پورا ہو چکا ہوگا, یعنی چار شادیاں بھی کر چکے ہوں گے, وہ بھی ایک بار گردن آگے کر رہے ہوں گے, چلو ایک کو طلاق دے دیں. جیسے ہمارے یہاں جیسے ہی مالی حالت اچھی ہوتی ہے پہلا کام ہوتا ہے وفادار اور زندگی بھر ساتھ دینے والی بیوی سے نجات. آپ یہاں پہ آگے تو اپنے وطن کو نہ بھول, یہ ظلم ہوتا ہے عورت کے اوپر. پیغمبر نے سب کو دیکھو, سب شادی شدہ, صرف یہ چور تھا جو اپنے پروفیشن کی مجبوری کی وجہ سے اب تک شادی نہیں. پیغمبر نے اس پہ نکالا اور ایک مرتبہ کہا کہ اگر میں تمہاری شادی اس سے کروں, ظاہری طور پہ کوئی خرابی نہیں, چور ہے تو دیوار کھانتا ہے تو بڑا باڈی بلڈر ٹائپ کا ہے, جم جانے والا ہے, ہیلدی ویلدی ہے, وہ بھی ہے, جوان بھی ہے, چہرے پہ داڑھی بھی ہے, کوئی خرابی نہیں. اور ایک بار اس سے پوچھا تمہاری شادی اس بچی سے کروں, اب تک شادی نہیں کی, کیوں نہیں کی؟
تو یا رسول اللہ دونوں نے نکاح کی مرضی پیغمبر نے وہیں بٹھایا ایک بار نکاح پڑھوایا تھا تم دونوں شوہر بیوی ہو تم جائز کے گھر میں اور اس کی حفاظت کر اب وہ چور اپنی بیوی کو لے کر اب تو وہ چور نہیں رہا ریٹائرڈ چور تھا لیکن بہرحال لب میں یہی کہوں گا گھر میں آیا جیسے ہی گھر میں آیا ایک مرتبہ دیکھا میری بیوی مسجد میں تو پھر بھی وہ نگاہیں نیچی کر کے رسول کی وجہ سے بیٹھا نکاح کے بعد بھی یہ تو ہم ہیں کہ نکاح سے پہلے ہی اتنا دیکھ چکے ہوتے ہیں تو خیر وہ نکاح کے بعد بھی احترام رسالت نگاہیں نیچی کر کے بیٹھا ہے گھر میں آئے بیوی کو دیکھ اور چاروں طرف سونے اور چاندی کو دیکھا شکر کے سجدے میں گرا اور اتنا لمبا سجدہ کیا کہ بیوی گھبرا گئی خیریت تو ہے ایک مرتبہ آغاز تم زندہ ہو سلامت ہو کہ نہیں اس نے افسر اٹھایا کہا کہ بالکل سلامت ہو اتنا لمبا شکر کا سجدہ کس لیے کہا اس لیے کہ آج میں بتاتا ہوں کہ آج ہی رات کو میں یہاں پہ آیا یہ دولت اٹھانے کے لیے اور تمہارے ساتھ ظلم کرنے کے لیے لیکن کتنی بوریاں اٹھا کے لے جاتا ہے ایک وقت میں ایک ہی نا بہت بہت طاقتور ہے تو اور کتنی دیر اس گھر میں رہتا تمہارے ساتھ چند گھنٹے گزرتے میں نے اللہ کے وعدے پہ بھروسہ کر دیا میں نے اللہ پہ ٹرسٹ کیا میں نے رسول پہ ٹرسٹ کیا میں نے حرام کو چھوڑ دیا اتنے جلدی اللہ وہ دو بوریاں لے جانے والے کو یہ 100 بوریاں دلوائی ایک گھنٹے یہاں رہ کے مزہ کرنے والے کو مستقل یہ بیوی دلوائی کہا کہ آج یقین کامل ہو گیا تیرے کو اللہ پہ بھروسہ کر کے تو دیکھے کتنے جلد اللہ اس دنیا میں بھی آپ کو دیتا ہے کتنے جلد آپ کو آخرت میں دیتا ہے یہی غدیر خم کا اعلان کہ علی کی محبت کے بعد علی کی سیرت پہ بھی تمہیں عمل کر کے دکھانا پھر دیکھو گے کیسی برکتیں تمہیں ملتی ہیں اور عجیب بات یہ کہ آل محمد خود ساری زندگی زحمتیں اٹھاتے رہے ماننے والوں کو صاحب زر اور ابو زر کرتے رہے آل محمد ساری زندگی خود فاقے کرتے رہے لیکن ان کے تصدق میں ساری دنیا کو روزی مل رہی وَبِيُمْ نہیں روزِ قَلْ وَرَا ہی کی برکتوں سے لیکن ہاں تھوڑی سی زحمت تو اٹھانا پڑے چاہے وہ اتنی سی زحمت ہو کہ چہرے پہ داڑھی رکھ لیں یہ عورت اپنے سر پہ اسکارف چاہے وہ اتنی سی زحمت ہو کہ گانے بجانے کی عادت کو چھوڑ دے یا حرام سے اپنے آپ کو بچا پھر دیکھیے آل محمد کتنا دے دے اتنی قربانی تو دینا پڑے ورنہ کربلا کے جو اصحاب امام مولا ہمیں آپ نے دنیا اور آخرت عطا کی مگر اس امتحان کے بعد جو ہم نے آپ کے ساتھ دیا یہ لوگ یعنی میرا مطلب یہ مجمع نہیں ہے پتہ نہیں یہ آواز کہاں کہاں تک جائے آج کل تو چینل اور ٹیلی ویژن اور انٹرنیٹ اور میڈیا کہاں تک جائے ان سب کو مخاطب کر رہا ہوں کہ ایک بار کربلا کے اصحاب امام ہی کو دیکھ لیجیے اتنی قربانی تو دینا ہے چلے کربلا والی قربانی ابھی آپ سے نہیں مانگی جا رہی وہ بھی مانگی جائے گی تو دینا پڑے گی امام زمانہ کے آنے کے بعد یا اس سے بھی پہلے ہمارے ہی غزیری بھائی ہیں جو ڈی آئی خان میں دشمنوں کا نشانہ بن رہے ہیں جو آئے دن بغداد ہلا اور کربلا کے اطراف میں بم دھماکوں میں شہید ہو سکتے دے رہے ہیں وہ امتحان وہ اتنا بڑا امتحان دے اور ہم اتنا چھوٹا سا امتحان نہ دے سکتے ہاں اگر آپ اس کے لیے تیار رہیں کہ اتنی قربانی تو دینا ہے آل محمد کے لیے تو معلوم ہے آپ کس اسٹیٹس پر پہنچے اس اسٹیٹس پر پہنچیں گے کہ خط لکھ کر گھر سے بلایا جائے کیا اسٹیٹس اور مقام ہے کہ امام خط لکھ کے کسی کو بلا رہے میں اکثر ایک جملہ یہاں تاریخ اودھ کا پڑھتا ہوں اگر کسی تحقیق میں جانے کا موقع نہیں لیکن اتنی سی بات لکھنؤ انگریزوں کا تسلط ہو رہا اور ایک بار بہت مختصر بات کرتا ہوں کہ ایک ایسے وزیر کہ جو ہر سال چاند رات کو ادھر محرم کا چاند نمودار ہوا اور ادھر انہوں نے پیاسوں کے نام پہ ایک سبیل سجا وہ ایک رات کی سبیل ہوتی ہے چاند رات کراچی میں کتنی ہی جگہیں ایسی ہیں پورے پاکستان میں دنیا میں ہوں ادھر چاند رات ہوئی اور ادھر پہلا ماتمی جلوس یا عالم نکلا میں تو رضیہ سوسائٹی کا رہنے والا ہمارے سی بلاک مرحوم حبیب صاحب کے گھر سے ہر چاند رات کو مثلاً عالم نکلتا اب یہ سبیل سجاتے ہیں اور چونکہ وزیر اور ہر آدمی کا دل چاہتا ہے مولا کے نام پہ بہتر سے بہتر شے پیش کرے جذبہ اچھا ہے مگر آدھا
بہترین نیاز دے, بہترین سبیل کا انتظام کرے, مگر اسی طرح سے اپنے آپ کو بھی بہترین مومن بنا کے خدمت امام میں پیش کرے تو پیغام مکمل ہوگا. اب یہ جملہ باقی کل آئے گا, اس لیے کہ آج بہت لمبی مجلس ہو گئی جی ٹائم کی وجہ سے. بس آخری بات, بہترین شربت دودھ کا شربت, اور خاص انداز سے دودھ کو پکایا جائے. اور کیا خیر, خلاصہ یہ کہ لوگ پورا سال انتظار کرتے, چاند رات ہوگی فلا صاحب کے ہاں فلا وزیر کے ہاں سمیر میں جائیں گے اور بہترین ذائقہ دار شربت پیئے. حالات وہ سیاسی ایسے تھے کہ ان کو گرفتار کر کے جیل میں ڈال دیا گیا, اور تقریباً اتنی لمبی جیل ہو گئی کہ چاند رات بالکل قریب آ گئی. اب ایک بار گھبرا کے جیل میں کہا کہ مولا مجھے اپنا اور اپنے گھر والوں کا خیال نہیں, لیکن جو ہر سال میں چاند رات کو آپ کے نام پہ سبیل سجاتا, مولا کیا اس سال مجھے یہ سعادت اور موقع نہیں ملے؟ بس سچے دل سے مولا کو پکارا اور چاند رات سے چند گھنٹے پہلے قید سے رہا کر دیا. اب یہ قید کے درمیان گھر والے, پرانا زمانہ 150 سال پرانی بات تو ہے, خواتین تو جا کے کام نہیں کریں گی, چنانچہ گھر میں جو جمع شدہ چیزیں تھی وہی بیچ بیچ کے گھر والوں نے گزارا کیا. اب جو آئے تو پتا چلا نہ وقت اتنا ہے کہ بہترین شربت تیار کیا جائے, نہ اس وقت مالی اعتبار سے اس قابل. سبھی لگانا ہے ہر سال کا طریقہ, یہی قید خانے میں امام سے کہا. چنانچہ گھر والوں سے کہا کہ امام تو قبول کرنے والے ہیں اور مجبوریاں دیکھنے والے ہیں, سادے پانی میں شکر ملا کے شکر کا شربت تیار کی. ادھر چاند رات ہوئی اور لوگوں کو اطلاع مل چکی ہے کہ یہ آزاد ہو گئے, جنازے لوگ آ رہے. لیکن ایک تو وہی لکھنؤ کے نفاست مزاج مومنین, سال بھر انتظار کرنے والے, دودھ کا بہترین شربت پینے آئے, یہاں جو آ کے اٹھایا ابھی ہونٹ لگائے ایک قطرہ یا ایک گھونٹ لیا رہے, تو عام سے پانی میں شکر ملا کے رکھ دی گئی, یہ کہیں کیا ہے؟ تو نیاز کی چیز, کچھ کہے بغیر واپس اس گلاس کو رکھا اور چلے. وہ کودے اسی طرح سے بھرے کے بھرے. جب آدھی رات کے قریب ہی آئے سبیل دیکھنے, دیکھا کہا تو یہ تھا کہ گھنٹوں میں سبیل سارا شربت ختم ہوتا, اور کہا یہ سب اسی طرح سے رکھا ہوا, ایک ایک گھونٹ سے زیادہ کسی نے نہیں دیکھا. آدھی رات ہے, اب تو پورا شہر سو گیا, اب کوئی نہیں آئے. دروازہ بند کر کے گھر میں بیٹھے رونے لگے, مولا اس سال آپ نے میری نظر قبول نہیں کی, مولا اس سال ایسا لگا کہ میرا یہ عمل, یہ حاضری آپ کی بارگاہ میں مقبول نہیں. روتے جا رہے کہ ایک بار دروازے پہ نوکری کی آواز آئی. لکھنؤ کے سیاسی حالات بھی اس وقت بہت خراب, گھبرا گئے آخری رات کو کون آیا. ایک مرتبہ بند دروازے سے پوچھا کون, آواز آئی کہ ہم مسافر یہاں سے گزر رہے ہیں, کچھ دیر تمہارے گھر آنا چاہتے. انہوں نے دروازہ کھولا, دیکھا واقعا مسافر ہیں, یعنی نہ چہرے ان کے ہندوستانی ہیں نہ لباس ان کے ہندوستانی, لگ رہا ہے کہ ملک عرب کا کوئی قافلہ گزر رہا تھا یہاں گھس گیا. بڑا بڑا قافلہ ہے, ایک بار سب کو بٹھائے. جو قافلے کا اس وقت کا سردار ہے اس نے کہا صاحب خانہ سے کہ ہم بہت پیاسے ہیں, تمہارے پاس کہیں پانی ہوگا؟ اتنا بڑا قافلہ 30-40 آدمی پانی ہو. میں اختیار کہا کہ ویسے تو پانی نہیں ملے گا لیکن شربت بنا ہوا پانی ہے اس میں شکر خالی بھول دی. سب وہی رہا, اور ایک بار نہ صرف یہ کہ پیا بلکہ اتنی بار وہ شربت مانگا کہ پورے شہر کے لیے جو شربت بنایا گیا وہ 30-40 آدمیوں نے ایک کے بعد دوسرا کوزا, دوسرے کے بعد تیسرا کوزا, سارا شربت پی لیا. اب ان کے ہوش میں ہوش آئے کہ مولا حاضری قبول ہو گئی ہے, اس طرح سے میری سبیل بڑھا دی گئی ہے, پانی نہیں شربت نہیں بن جائے. یہ لوگ کھڑے ہو کے جانے لگے. اب جو ان کے ہوش میں ہوش آئے تو ایک بات پوچھا کہ تم ہو کون, کہاں سے آ رہے ہو اور کہاں جا رہے ہو؟ ان کے سردار نے کہا میرا نام حبیب ابن مبارک ہے اور یہ میرے ساتھ سارے اصحاب امام. تھوڑی دیر پہلے آقا حسین نے مجھے بلایا تھا اور کہا تھا بھیا حبیب ہمارے چاہنے والے نے ہمارے نام پہ سبیل کو سجائی مگر کوئی گیا نہیں اس کے یہاں شربت پینے کے لیے. بھیا حبیب میرے ساتھیوں کو لے کے تم جاؤ اور وہ شربت پی کے آؤ. حبیب ابن مظاہر جنہیں اصحاب امام کا سردار بھی بنایا آقا نے, اور چونکہ بچپنے کی دوستی ہے تو اتنے بے تکلف ہے کہ کوئی ذاتی کام ہوتا ہے تو حبیب کو بلاتے. مگر
خالص مومن کے گھر میں شربت کی نیاز کو قبول کرنے کے لیے علی کو نہیں بلایا. پہلی بات تو اس وقت بلایا تھا جب زینب نے آقا حسین سے جملہ کہا. زینب نے جملہ کہا تھا آقا حسین, اور وہ یہ کہ نقل کیا جاتا کہ دو محرم کو حسین کا قافلہ کربلا پہنچا, اور دو محرم سے لے کے سات محرم, آٹھ محرم, چھ محرم, ہر تھوڑی دیر کے بعد کربلا میں کسی فوج کے آنے کی آواز آتی. زینب بلاتی ہیں فضا کو, اما فضا ذرا دیکھنا شاید میرے بھیا کا کوئی مددگار آ گیا. اور ہر بار فضا ایک اور خبر لے کے آتی ہے, شہزادی یہ تو خولی آیا, اب جا کے دیکھو کہا شہزادی یہ تو سنان آیا, اب جا کے دیکھو کہا شہزادی یہ تو ہرمولا آیا, اب جا کے دیکھو کہا شہزادی عمر سعد آیا, اب جا کے دیکھو کہا شہزادی یہ تو شمر آیا ہے. وہ شمر کا نام زینب نے سنا ایک مرتبہ کا, یہ ایک وقت کی بات نہیں, ایک ایک دن کے بعد کہا جاؤ اور جا کر بھیا کو بلا کے لاؤ. حسین آئے, زینب کیا بات ہے, اس وقت کیوں بلایا گیا؟ کہا بھیا دو محرم سے اب تک قافلوں کے آنے کی خبر سن رہی, اور ہر بار پتا چلتا ہے تیرا کوئی دشمن آیا. کیا اس بھری کائنات میں کوئی نہیں ہے جو محمد کے نواسے کی مدد کے لیے آئے؟ حسین نے سر جھکایا, زینب بہن مجھ سے پوچھ رہی, نانا دنیا سے گئے تم نے دیکھا کس نے ہمارا ساتھ دیا, اما کی پسلیاں ٹوٹ گئی تم نے دیکھا کس نے ہمارا ساتھ دیا, بابا کے سر پہ ضربت لگ گئی کس نے ہمارا ساتھ دیا, میرا بھیا حسن کلیجہ ٹکڑے ٹکڑے ہو گیا کس نے ساتھ دیا, نہ اس سے پہلے کسی نے ساتھ دیا نہ آج کوئی آئے. زینب نے یقین کے ساتھ کہا, لیکن بھیا ایک تو ایسا ہے کہ اگر تو اسے بلائے تو مجھے یقین ہے کہ کوئی آئے کہ نہ وہ ضرور آئے گا. حسین نے پوچھا زینب کون؟ کہا تیرے بچپنے کا دوست حبیب ابن مباہر. اللہ اللہ, اتنا بھروسہ ہے اہل بیت کو حبیب ابن مظاہر کی وفاداری پر کہ حسین سے پہلے زینب نے حبیب کو یاد کیا ہے. اور اب حسین نے خط بھیجا ادھر شہر کوفہ, کوفے کے حالات انتہائی خراب, جگہ جگہ پہرے لگ گئے, کوئی کسی کے گھر نہیں جا سکتا. حبیب دوپہر کے وقت بیوی کے ساتھ دسترخوان پر بیٹھے ہوئے کھانا کھا رہے, ایک بار ایک لقمہ گلے میں اٹکا, عرب کے لوگ اس سے ایک شگون نکالتے تھے پاس. حبیب نے گھبرا کے کہا ایسا لگ رہا ہے کوئی مجھے یاد کر رہا ہے, یہ لقمہ جو میرے گلے میں اٹکا ادھر کہاں؟ ادھر دروازے پہ دستک کی آواز. حبیب نے پوچھا کون؟ آواز آتی آنا برید الحسین, میں حسین کا قاصد. جب امام زمانہ کا قاصد آپ کے دروازے پہ آئے گا آپ کی کیا حالت ہوگی؟ جبکہ آپ تو کچھ بھی نہیں ہے معرفت میں حبیب کے مقابل, عجیب حالت ہے حبیب کی ہوگی. آقا کا قاصد, بیوی سے کہا تم پردے کے پیچھے چلی جاؤ, حجاب حجاب ہے, بیوی پردے کے پیچھے گئی. حبیب نے دروازہ کھولا, ایک بار قاصد کو بعد میں دیکھا, پہلے اس کے قدموں پہ گر کے بوسہ دیا, انہی پیروں سے چل کے میرے آقا کی بارگاہ سے آیا ہے, بڑے احترام سے لا کے بٹھایا, کہا کہ کیسے آئے؟ قاصد نے خط دیا, آقا نے یہ خط مجھے دیا, اور وہ خط یہ تھا, من الحسین ابن علی الى رجل الفقی حبیب ابن مباہر, یہ حسین علی کے بیٹے حسین کی طرف سے ہے, اس مرد فقی کے نام جو مظاہر کا بیٹا حبیب ہے. حبیب کی کیا حالت ہوگی؟ آگے یہی لکھا تھا نا کہ میں کربلا آ گیا ہوں. حبیب اپنی جگہ سے کھڑے ہوئے, کربلا کا رخ کیا, آپ کہتے ہیں السلام علیکم یا ابا عبداللہ, حبیب نے کہا لبیک لبیک یا ابا عبداللہ, آقا آپ نے غلام کو بلایا, غلام آپ کی خدمت میں حاضر. قاصد نے کہا تم چلو میں آقا, لیکن ایک بڑا مشکل مرحلہ, کوئی عورت اپنا سہاگ اجاڑنے کے لیے تیار نہیں ہوتی ہے بیوی کے ساتھ, زندگی گزری ایسی جانثار بھی, اس کو کیسے بتاؤں؟ ایسا نہ ہو کہ مجھے روک لے یا مجھے روکنے کے لیے کسی کو اطلاع دے. بیوی کا امتحان لینا, پردہ ہٹا کے دوسرے کمرے میں جائے, دیکھا بیوی بڑی بے چینی سے چہل رہی, یہ ہوتی ہے مومنات, یہ ہوتی ہے حسین والی, بڑی بے چینی اور بے قراری سے چہل رہی. حبیب نے گھبرا کے پوچھا اتنی بے چینی کیوں؟ کہا حبیب اتنا بتاؤ, میرے آقا کا قاصد آیا ہے تو کیوں آیا ہے؟ کہا آقا کربلا میں آ گئے, مجھے بلایا. زوجہ حبیب حبیب سے زیادہ بے چین ہے. تو کہا حبیب تمہارا کیا ارادہ؟ حبیب کو امتحان دینا. کہا میں سوچ رہا ہوں کہ حالات بڑے نازک ہیں, جاؤں کہ نہ جاؤں. بس یہ سننا, حبیب کی بیوی ایک مرتبہ سر سے پیر تک کافی بدن درزا. کہا حبیب یہ جملہ کیا کہہ دیا؟ اللہ اللہ,
یہ دن میری زندگی میں آنا تھا کہ فاطمہ کا نیاز میرے شوہر کو بلائے اور میرا شوہر کہے ابھی میں سوچ رہا ہوں. حبیب نے بلکہ یہ بھی تاریخ میں ہے, مومنہ نے ایک بار اپنے ہاتھوں سے چوڑیاں یا کڑے جو عرب میں پہنتی ہیں اور کے اتار کے پھینکے, حبیب یہ تو پہن لے اپنی تلوار مجھے دے فاطمہ کے لال کی مدد کو میں جاؤں. حبیب نے کہا مجھے اپنا خیال نہیں ہے, تیرا خیال ہے, میرے بعد تیرا کیا ہو. کہا حبیب یہ مقتل سے پڑھ رہا ہوں, حبیب میں مٹی کھا کے گزارا کر لوں گی مگر یہ برداشت نہیں کر سکتی اور گنگ زہرا بلائے اور میرا شوہر گھر میں بیٹھا. حبیب نے کہا مجھے اطمینان ہوا میں چل رہا ہوں, لیکن بیوی نے حبیب کو روک لیا, کہا کہ ایک شرط میری ہے اور وہ یہ کہ جب آقا کی خدمت میں جانا اپنا سلام بعد میں پیش کرنا, اس کنیز کا سلام پہلے پیش کرنا. اے ہماری مومنات یہ ہے کردار. اب ابھی دن کے وقت تو نکل نہیں سکتے, پکڑ لیے جائیں گے, جاسوس گھوم رہے ہیں. غلام سے کہا میرا گھوڑا لے کے شہر کے باہر چلے تم جاؤ, میں آؤں گا آدھی رات. آنے میں ذرا دیر ہو گئی, جگہ جگہ پہرے لگے. جب پہنچے تو ایک عجیب منظر دیکھا, غلام حبیب کے گھوڑے کی گردن میں ہاتھ ڈالے اور کہہ رہا ہے کہ میرا آقا نہیں آ پایا, شاید وہ نہیں آئے گا. اگر میرا آقا نہیں آیا میں تجھ پر بیٹھ کر محمد کے نواسے کی مدد کو جاؤں گا. حبیب نے کربلا کر رکیا, مولا آپ کی غربت میں میں نثار, آج ادنا غلام تک یہ سمجھ رہے کہ وہ مشکل کشا کے لال کی مدد کرے. ابھی چلے, بات بہت لمبی ہو رہی ہے, مختصر. لشکر حسین میں دو محرم کے بعد پہلی مرتبہ خوشی کے نعرے بلند ہوئے جو حبیب آ گئے. نعرے تکبیر بلند ہو رہا ہے, خوشی کی آوازیں آ رہی, ہر ایک حبیب کو گلے سے لگا رہا. زینب نے کہا اماں فضا یہ پہلی بار میں بھیا کے لشکر سے خوشی سن رہی, ذرا دیکھ کے آنا کیا ماجرا. فضا نے آگے کہا شہزادی میرے آقا کے بچپنے کا دوست حبیب ابن مظاہر آ گیا اور یہ اس کا استقبال کیا جا رہا. زینب نے کہا فضا تو ذرا حبیب سے کہہ دینا کہ میرے خیمے تک آ جائے, میں حبیب سے کچھ بات کرنا چاہتی ہوں. حبیب کو پیغام ملا, پہلے تو یقین نہ آیا آقا حسین کے ساتھ چلے. زینب خیمے کے اندر, پردہ پڑا ہوا ہے, حبیب خیمے کے باہر, حسین درمیان میں کھڑے. ایک مرتبہ کا زینب مبارک, زینب مبارک میرے بچپنے کا دوست حبیب آ گیا, بھائی اتنا سننا ہے. زینب نے کہا حبیب پہلے تو فاطمہ کی بیٹی تمہیں سلام کہتی ہے, فاطمہ کی بیٹی کا سلام قبول کرو. بس کہا کہ حبیب گر پڑے شہزادی, آئینے میں کے رسالت پر آج یہ دن آ گیا کہ ہم جیسے ادنا غلاموں کو براہ راست سلام بھجوایا جا رہا ہوں. پھر ہاتھ جوڑے شہزادی کوئی خدمت کا, بس بھیا حبیب میرے بھائی کی حفاظت کرتے رہنا. اور عاشور کا دن آ گیا, بہت مختصر بات اب کرتا ہوں. عاشور کا دن آ گیا, ظہر کا وقت. ابو سمامہ سیدابی نے آسمان کو دیکھا, مولا نماز نماز نماز, پیغام حبیب نماز. آسمان کو دیکھا, مولا وقت ظہر آ گیا. دل جاتا ہے ایک اور نماز آپ کے پیچھے پڑے. حسین نے انہیں تو دعا دی جو کل آپ نے سنا, اور پھر کہا حبیب ذرا جا کے دشمنوں سے اتنا کہہ دے کہ اتنی دیر کے لیے جنگ بند کر دے کہ ہم نماز پڑھ سکے. حبیب ایک بار آگے بڑھے, سامنے کے لشکر میں کوفے والے بھی کچھ لوگ ہیں. حبیب نے ایک مرتبہ کہا اے عمر صاحب تھوڑی دیر کے لیے جنگ بند کر دے, میرے آقا کو نماز پڑھنا. ایسا توہین آمیز جواب ملا کہ حبیب برداشت نہ کر سکے. کیا جواب ملا؟ کہا حسین سے کہہ دینا حسین کی نماز قبول نہیں ہونے والی ہے, کوئی فائدہ نہیں ہے نماز پڑھنے کا. حبیب کو جلال آ گیا, اے دشمنان خدا تمہاری نماز قبول ہو اور رسول کے بیٹے کی نماز قبول نہ ہو. وہیں سے آواز دی آقا اب یہ نماز آپ کے نانا رسول خدا کے پیچھے جنت میں پڑھوں گا. یہ کہہ کے حبیب نے جہاد شروع کیا. جہاد بوڑھا حبیب جہاں تک طاقت تھی جہاد کیا. ایک بار زمین کربلا پہ گرے, آواز دی آقا میرا آخری سلام دیجیے. ایک بار حسین حبیب کے سرحانے آئے, حبیب کا لاشا تو اٹھا مگر یہ دو جملے آخری سن لیجیے. اور اگر آپ تصور میں لے کر آئے کہ جملوں کے پیچھے کتنا درد چھپا ہے تو مجھے کہنے کی ضرورت نہیں پڑے گی, آپ روئیں گے. گیارہ محرم کا قافلہ کربلا سے چلا, ایک بار شہر کوفہ میں داخل ہوا, دونوں طرف سڑک پر مرد کھڑے ہیں, مکان کی چھتوں پہ عورتیں بیٹھی ہیں. کہ اتنے میں ایک نوجوان سجاد کے قریب آتا ہے اور کہتا ہے مولا
میں آپ کو پرسا دینے آیا ہوں. آقا سجاد سے پہلے زینب نے پوچھا تو کون ہے؟ ایک بار نگاہیں نیچی کر کے ہاتھ جوڑتا ہے اور کہتا ہے میں آپ کے غلام حبیب ابن مظاہر کا یتیم اور بیٹا ہوں. پر اتنا سنتا ہے زینب نے کہا تیری ماں کہاں ہے؟ بیوہ حبیب کہاں ہے؟ قریب کی چھت سے بیوہ حبیب کی آواز آئی چلا دی آپ کی تنید آپ کے انتظار میں صبح سے یہاں بیٹھی ہے. دیکھیے یہ ہے کریم ابن کریم کا گھرانہ علی کی بیٹی ہے نا زینب. زینب کہتی ہے بیوہ حبیب میں کب سے تجھے ڈھونڈ رہی تھی مجھے تیرے شوہر کا پرسا دینا ہے. زینب سے اپنے شوہر کا پرسا دے ہاتھ جوڑ کر ایک جملہ شہزادی سے جن شہزادی حبیب کی بیوہ کو پرسا دینے کے لیے آپ اتنی تڑپ رہی ہیں. اس گھر میں ایک شہادت ہوئی ہے آپ کے تو 18 گھر والے مارے گئے آپ کو کسی نے پرسا دیا؟ پرسا دیا کہ خیمے جلائے گئے؟ پرسا دیا کہ بچوں کے تماشے مارے گئے؟ پرسا دیا کہ قبر پہ گھوڑے بتائے گئے؟ مگر علی کریم علی کی کریمہ بیٹی ایک بار کہتی ہے اے حبیب کی بیوہ میں تجھے تیرے شوہر کا پرسا دیتی ہوں مگر سجاد کے دل میں کیا قیامت گزری ہوگی. یہ جملہ آخری جملہ سجاد کے دل میں کہ حبیب کا جوان بیٹا آگے بڑھا اس نے اس نیزے پہ نگاہ ڈالی جس پر حبیب کا کٹا سر ہے نوکے نیزہ پر حبیب کا کٹا سر ہے. حبیب کا جوان بیٹا آگے بڑھتا ہے اپنے باپ کے قاتل پہ حملہ کرتا ہے اس کو قتل کر کے یہ کہہ کر سر چھین کے دوڑا ارے یہ کسی لاوارث کا سر نہیں ہے اس کا بیٹا زندہ ہے اس کا وارث زندہ ہے میں برداشت نہیں کر سکتا میرے بابا کا سر دشمنوں کے ہاتھ میں ہو ذرا سوچو اللہ دارو. جب حبیب کے بیٹے کا جملہ سجاد کے کانوں میں گیا ہوگا ارے یہ لاوارث کا سر نہیں ہے سجاد کے دل میں کیا قیامت گزری ہوگی وہ رہا میرے بابا کا کٹا سر وہ رہا میرے اکبر کا کٹا سر لاوارث حسین بھی نہیں ہے مگر حکم خدا سے سجاد خواب أجركم على الله على ملانة الله على أعدائه مجمعين پروردگارا تجھے حبیب ابن مظاہر کے اس ایثار و وفاداری کا واسطہ ہم میں سے ہر ایک کو اسلام عزاداری امام خود مقصد امام مظلوم اور آل محمد کا ایسا ہی جانسار اور وفادار قرار دے. خدا بندہ مسائل حبیب اور مسائل سجاد اور مسائل زینب کا واسطہ جو لوگ آج کی مجلس میں ہیں یہ مرد یہ عورتیں یہ مومنین یہ مومنات ان کو ان کے گھر والوں کو ان کے خاندان والوں کو ان کی روزی کے ذرائع کو ان کی اولادوں کو دنیا اور آخرت کی ہر پریشانی سے محفوظ فرما. خدا بندہ حبیب کی سیرت پہ عمل کرنے والے حسین سے محبت کرنے والے آج بھی دشمنان اہل بیت کا جہاں جہاں خصوصی نشانہ ہے کراچی اور کوئٹہ پارا چنار اور ڈی آئی خان پروردگارا عراق اور لبنان ان تمام صاحبان ایمان کی حفاظت فرما. ان آنسوؤں کا واسطہ جو آج کی مجلس میں مومنین اور مومنات کی آنکھوں سے جاری ہوئے ان کی تمام حوائج شرعیہ کو پورا فرما. خدا بندہ ہماری سزاداری کو تا قیام قیامت بلکہ روز قیامت بلکہ جنت میں بھی ہمیں عزادار امام بنا کے داخل فرما. اور ان تمام مظالم کے انتقام کے لیے حبیب کے بیٹے نے کہا میرا بابا لا وارث نہیں ہے میرا آقا حسین تو سب کا وارث ہے مگر ان مظالم کے انتقام کے لیے حسین کے وارث اور حسین کے فرزند اپنے آخری حجت امام زمانہ کے ظہور میں تاجیز فرما. ماتم حسین Ya Hussein. Ya Hussein. Ya Hussein. Ya Hussein.